سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الله سبحانه وتعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها يا رسول الله؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، دنیا میں جتنی محنتیں ہو رہی ہیں اور انسان جتنی کوششیں کر رہے ہیں کامیابی کے لیے، وہ تمام کی تمام محنتیں، تمام کوششیں اللہ تعالیٰ کے یہاں کی محنت، جس پر اللہ کی طرف سے ملتا ہے اور جس پر صحیح راستہ اور کامیابی ملتی ہے، اس راستے سے ہٹ کر ہو رہی ہیں. جو کامیابی کا راستہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے ہے، اور تمام انبیاء علیہ السلام کا وہ ایک ہی راستہ ہے، اس راستے سے ہٹ کر محنتیں ہو رہی ہیں. ہر انسان اپنی محنت میں جب کامیاب ہوتا ہے، جب محنت اس کی صحیح ہو، اور جب محنت اس کی اپنے اعتبار سے ہو اور راستہ یہ خود طے کر لے، تو یہ محنتیں رائے گاں ہوتی ہیں اور یہ محنتیں ضائع ہو جاتی ہیں. صحیح محنتوں پر زمین آسمان کا سارا نظام صحیح چلتا ہے، اور غلط محنتوں پر یہ سارا نظام خدا کی ناراضگی کے ساتھ تو صحیح چل سکتا ہے، لیکن یہ خدا کی ناراضگی والے کام کرے اور خدا کی رضا کے ساتھ زمین و آسمان کے نظام اس کے موافق چلتا رہے، یہ نہیں ہو سکتا. تو انسان اپنی محنت کے اندر آزاد نہیں، اور انسان اپنے راستہ خود طے کرنے میں مختار نہیں، بلکہ اللہ جل جلالہ امن والہ نے انسان کی کامیابی کے لیے کچھ ضابطے متعین کیے ہیں اور کچھ راستے متعین کیے ہیں، اور یہ فرمایا: والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جن کی محنتیں صحیح ہوں گی ہم انہیں ضرور ہدایت دیں گے. یعنی فرمایا: والذین جاہدوا لنہدینہم سبلنا، کہ جو جس لائن کی چاہے محنت کرے، جو جس لائن کی چاہے محنت کرے ہم اس کو ہدایت دیں گے. یہ نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا: جن کی محنتیں ہمارے اعتبار سے ہوں گی، جن کی محنتیں صحیح ہوں گی، صحیح محنت پر صحیح راستہ دکھلائیں گے. اس وقت دنیا میں جتنی افراتفری ہے اور جتنی امت پریشان ہے اور جتنے حالات میں گھری ہوئی ہے، اس سب کی وجہ یہ ہے کہ جہاں سے کامیابی کا یقین دلایا گیا اور جہاں سے اللہ تعالیٰ نے پہلوں کو ہمیشہ کامیاب کیا،
और आइंदा कामयाब करने का उसका वादा है, उन मेहनतों और उन रास्तों से हटकर दूसरे रास्तों पर और दूसरी मेहनतों पर इंसान अपना सरमाया लगा रहा है, जिसके जमीन आसमान के दरमियान जो कुछ होता है वो उसका ताल्लुक चीजों से और सामानों से और सरमायेदारी के नक्शों से और ताजिरों की तिजारत से और हाकिमों की हुकूमतों से और काश्तकारों के जमींदारों से इन चीजों से नहीं है, बल्कि हालात आलम का ताल्लुक इंसान के जिस्म से निकलने वाले आमाल से है। ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, कि जो कुछ दुनिया में हो रहा है वो तमाम का तमाम इसके हाथों की कमाई है, कि जो अमल इसके हाथ से और जो अमल इसकी शर्मगाह से, जो अमल इसके पैरों से, जो अमल इसकी आंखों से, इसके कानों से और इसकी जुबानों से हो रहा है, कि सारा निजाम आलम इस पर चलेगा, कि सारा निजाम आलम इस पर चलेगा कि इसका हाथ का अमल कैसा है और पैर का अमल कैसा है और इसकी जुबान का अमल कैसा है, इस पर अल्लाह ताला फैसले फरमाएंगे खैर के या शर के। लेकिन ये इसके आगा का सही चलना और इसका अपने इंसानियत के दायरे में रहना, ये जब होगा जब इंसान के इंसान बनने की मेहनत होगी, और इंसान के इंसान बनने की मेहनत यह है कि सबसे पहले इंसान अपने बनाने वाले को पहचाने। अगर जानवर भी अपने बनाने वाले को पहचान लेता है तो उसमें भी बहुत सी ऐसी सिफात पैदा हो जाती हैं जो औरों में नहीं पाई जाती, वो हैवान हैवानों में मुमताज हो जाता है, वो जानवर जानवरों में मुमताज हो जाता है, बहुत सी सिफात उसमें ऐसी आ जाती हैं, अपने बनाने वाले अपने पालने वाले को पहचानने से। मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गो, आज सारी दुनिया के अंदर जितनी बदअमनी और जितनी परेशानियां और जितनी बीमारियां और जितनी तकालीफ हैं, ये तमाम की तमाम इसलिए हैं कि इंसान के अपने जिस्म से निकलने वाले आमाल दुरुस्त नहीं। जब इंसान के जिस्म से निकलने वाले आमाल दुरुस्त होते हैं, और ये कब दुरुस्त होते हैं, क्योंकि जब ईमान होता है, जब ईमान होता है, इसलिए अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मन वालहू ने इंसानों को सही रास्ते पर लाने और इनके जिस्म से निकलने वाले आमाल के सही कराने उसके लिए अल्लाह ताला ने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा है, कि हर जमाने में नबियों ने आकर मेहनत की, और मेहनत किस बात की कि इनका दिल, इनके कुलूब अल्लाह के गैर से अल्लाह की जात आले की तरफ फिर जाने, इनके कुलूब अल्लाह के गैर से अल्लाह की जात आले की तरफ फिर जाने। इस मेहनत का नाम, ये असल मेहनत है जो अम्बिया अलैहिस्सलाम ने की है, इदावत इल्लाह की जो मेहनत है, ये वो मेहनत है जिसमें इंसानों के कुलूब को मेहनत का मैदान बनाकर और इंसानों के कुलूब को अल्लाह की जात के गैर से अल्लाह की जात आली की तरफ फेरा जाता है, कि जितना अल्लाह की जात के साथ ताल्लुक कभी होता चला जाता है उतना ही इसके अंदर ईमान आता चला जाता है, और जितना ईमान आता चला जाता है इतना ही इसके आजाब पाबंद होते चले जाते हैं, इसलिए कि इसको तो ईमान पाबंद करेगा, इसको तो पाबंद ईमान करेगा, कोई पुलिस वाला पाबंद नहीं करेगा,
اور کوئی قانون پابند نہیں کرے گا، بلکہ ہر ایمان والے پر پابندی ایمان سے لگے گی. یہ اللہ رب العزت کی ذات عالی کا دھیان اور اللہ کی ذات کے ہونے کا یقین اور اس پر اللہ کے عذاب اور اس پر اللہ کے عقاب اور اس پر اللہ کی طرف سے اجر و ثواب، ان تمام چیزوں کا یقین پیدا ہوگا جو ایمان کی صفات ہیں. اس پر آدمی کے ایمان جو ہے عبادات بھی بنیں گی، معاملات بھی بنیں گے، معاشرہ بھی بنے گا اور اخلاق بھی بنیں گے. لیکن جب آدمی ایمان سے خالی ہوتا ہے اور ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ اس کے دل میں نہیں ہوتا اور اللہ کا غیر اپنے اندر بٹھائے ہوئے ہوتا ہے، تو پھر اعمال پر چلنے اور حدود کے قائم کرنے کی اس میں صلاحیت اور استعداد نہیں رہتی. اس لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جب انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کو اللہ کی ذات کی طرف پھیرنے کے لیے اور اللہ کے غیر سے ہٹانے کے لیے جب انبیاء علیہ السلام کو بھیجا جاتا ہے، تو سب سے پہلے خود نبیوں کا رخ اللہ تعالی کی طرف سے سیدھا کیا جاتا ہے کہ ان کے دلوں سے اللہ کے غیر، اللہ تعالی اپنے غیر کو نکالتے ہیں. وہ اللہ تعالی داعی اول، اللہ تعالی خود دعوت دیتے ہیں اور اپنی ذات کا تعارف خود کراتے ہیں. اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. اللہ تعالی دو چیزیں سب سے پہلے اپنے تعارف کے ساتھ عطا فرماتے ہیں، ایک اپنی ذات سے ہونے اور اپنے غیر سے نہ ہونے، اور دوسرے اللہ کی ذات سے ہونے کا دھیان جمانے کے لیے نماز. تو اللہ تعالی اپنے غیر کو انبیاء علیہ السلام کے دلوں سے نکالتے ہیں. اللہ کا غیر ان کے دلوں میں ہوگا تو یہ امت کی اور اس قبیلے کے جس قوم کی طرف بھیجے جائیں گے اس کی امامت نہیں کر سکیں گے. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال انی جاعلک للناس اماما. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اللہ جل جلالہ عم نوالہ کی طرف سے آنے والی تمام ابتلاءات اور تمام امتحانات ان سب کو پورا کر کے دکھلا دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما. لیکن امام بننے کے لیے اور پیشوا بننے کے لیے اور امام ملت بننے کے لیے ہر اللہ کے غیر کو جو کچھ بنا ہوا ہے اس سب کو اپنے دل سے اس وقت نکالنا ہوتا ہے جس وقت انسان کو ایک تنکے کے سہارے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. جس وقت اس کو ایک تنکے کے سہارے کی بھی ضرورت ہو اور جس وقت اس کو شدید مدد کی شدید ضرورت ہو، اس وقت میں اللہ کے غیر کو اپنے اندر سے جو نکال دیتا ہے، اللہ تعالی اس کو امام ملت بنا دیتا ہے. ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ، تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالی نے ان کی قوموں کی طرف اور ان کے قبیلوں کی طرف جو بھیجا ہے، اللہ تعالی نے اپنی ذات سے ان کی براہ راست تربیت فرمائی اور براہ راست تربیت فرما کر پھر ان کو انسانوں کے رخ کو صحیح کرنے کے لیے انسانوں کو محنت کا میدان بنا کر انہیں انسانوں کی طرف بھیجا ہے. لیکن پہلے ان کے اندر سے اللہ کا غیر نکلے کہ ستارے کو دیکھا تو انکار کیا اور پھر چاند کو دیکھا تو پھر اس کو بھی انکار کیا اور سورج کو دیکھا کہ ہاذا ربی ہاذا اکبر، کہ یہ بڑا ہے یہ رب ہو سکتا ہے، کہ اس کا بھی انکار کیا. تمام اللہ کے غیر کا انکار کر کے کہ جو کچھ اللہ کا غیر ہے، جو مخلوق ہے وہ غیر ہے، جو مخلوق ہے اس کا انکار کیا. کیوں کہیں کہ
پھر اپنی ذات کا اور اپنی ماں کا اور اپنے باپ کا، کیونکہ تو تمام کے تمام بنے ہوئے ہیں، بنے ہوئے سے نہیں ہوتا، وہ بنانے والے سے ہوتا ہے، اور آنے والے سے نہیں ہوتا بلکہ لانے والے سے ہوتا ہے، جو تمام اللہ کے غیر کا انکار کر دیا. اب حالات آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، ساری نمرودیت خلاف ہو گئی، ساری نمرودیت خلاف ہو گئی، اور چار طرف سے حالات حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر چار طرف سے حالات آ گئے کہ جہاں جہاں سے ہمیں بنتا ہوا نظر آتا تھا اس نے ان سب کی نفی کی ہے، اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام تو بھیجے ہی جاتے ہیں اللہ کی ذات کے تعارف کے لیے، انبیاء علیہ السلام تو اللہ کی ذات عالی کے تعارف کے ہی لیے بھیجے جاتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی ایک ایک حاجت میں، اپنی ایک ایک ضرورت میں اس بادشاہ کے سامنے جس کی ساری دنیا کی حکومت، اس اپنے اپنے رب کی اپنے رب کا تعارف کرا رہے کہ میرا رب وہ ہے جو ہر ضرورت کو پورا کرنے والا ہے، وہی میرا رب ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، وہی مجھے مارے گا، مارنا اور جلانا اس کا کام ہے، اور بیمار ہو جاؤں تو شفا کا دینا اسی کا کام ہے، اور کھلانا اور پلانا اسی کا کام ہے، بھوک وہی لاتا ہے، کھانا وہی کھلاتا ہے، پیاس بھی وہی لاتا ہے، پانی بھی وہی پلاتا ہے. کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھوٹی سے چھوٹی ضرورت سے لے کر بڑے سے بڑے مسئلے تک کوئی بات ایسی نہیں چھوڑی جس کی نسبت اللہ کی ذات عالی کی طرف نہ کر دی. اب یہ اس پر آیا کہ مارنا جلانا تو میں بھی کر سکتا ہوں، اب نمرود اس پر آیا کہ مارنا جلانا تو میں بھی کر سکتا ہوں. اس نے ایک آدمی کو بلایا جس کو مارنا تھا اس کو چھوڑ دیا، اور جس کو چھوڑنا تھا اس کو مار دیا، اور کہہ دیا انا احیی و امیت. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب، کہ اللہ تعالی سورج کو مشرق سے لاتا ہے تو مغرب سے لا کے دکھلا دے. ابو ہی تلوی کفر، کوئی جواب نہ بن پڑا، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام پر حالات تنگ ہوئے اور خوب تنگ ہوئے. فنسرو آلہتکم، کہ بھئی کرو اپنے معبودوں کی مدد اور جلاؤ ابراہیم کو اور تیار کرو اس کے لیے آگ. اتنی زبردست آگ تیار، اتنی زبردست آگ کہ تمام کے مہینے بھر لکڑیاں جمع ہوتی رہی، اور آگ اتنی زبردست کہ اگر پرندہ بھی کوئی اوپر سے گزرے تو جل کے خاک ہو جاوے. ایسی آگ میں ابراہیم علیہ السلام کا بابا جانا، ایسی آگ میں ابراہیم علیہ السلام کا وہ بھی ڈالا جانا مجنیق کے ذریعے سے، توپ کے ذریعے سے. کہ وہاں جبرائیل علیہ السلام مدد کے لیے حاضر ہو، لیکن کیونکہ اللہ کے غیر کو اپنے اندر سے نکالنا ہے، اور اللہ ہی کی ذات عالی سے بغیر کسی واسطے کے، بغیر کسی ذریعے کے، براہ راست اللہ کی ذات سے ہونے کے یقین کو اپنے اندر لانا ہے، اور اس یقین کی بنیاد پر سارے عالم کو بلانا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام یہ تو بڑے معتمد فرشتے ہیں اور امین کہلاتے ہیں، اور اللہ کے غیر سے کی طرف سے آتے نہیں، اور نبیوں کے علاوہ کی طرف جاتے نہیں،
नबी अलैहिस्सलाम की तरफ भेजा गया है इनको, और अमीन बना के भेजा गया है अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह के हुक्म के बगैर उतरते नहीं। वमा तनज़्ज़लु इल्ला बिअम्रि रब्बिक। लेकिन यहां जब आकर पेश किया अपने आप को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, साफ इनकार कर दिया, साफ जवाब, अम्मा इलैका फला, हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है। हालात चारों तरफ से तंग हैं, लेकिन इसलिए कि दिल के रुख को सही कराना है, कयामत तक के लिए इमाम मिल्लत हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बना दिया, और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म कि आप भी मिल्लत इब्राहिम का इत्तबा करें, आप भी मिल्लत इब्राहिम का इत्तबा करें। अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना दोस्त बना लिया कि सबसे अच्छा वो जिसने मिल्लत इब्राहिम का इत्तबा किया। क्यों? कि वत्तखज़ल्लाहु इब्राहिम खलीला, कि अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दोस्त बना लिया। और दोस्त कहां पर बना लिया? कि इन्होंने हमारे गौर का इनकार कर दिया। जो अल्लाह के गैर को जितना अपने अंदर से निकालेगा, अल्लाह की जात आली से होने का यकीन जितना दिलों में आएगा, मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये आमाल तो ईमान की बुनियाद पर जिंदा होंगे, ये अखलाक और माशरा, ये मामलात की सफाई, क्योंकि ये तो तमाम का तमाम ईमान की कुव्वत और ईमान की ईमान जब अपनी सतह पर आ जाएगा, ईमान जिस सतह का मतलूब है, जब उस सतह का ईमान आ जाएगा, तो ये सारे के सारे आमाल ये तो खुद ब खुद जिंदा होंगे। अमल से नहीं ईमान बनेगा, ईमान से अमाल बनेंगे, ईमान से अमाल बनेंगे। जितना अल्लाह की जात आली से होने को बोलेगा, जितना अल्लाह की जात आली से होने को सुनेगा, और जितना अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात आली से होने को सोचेगा और अपनी आंखों से देखेगा, क्योंकि इन तमाम आज़ा से और इन तमाम असबाब से ईमान बिगाड़ा भी जा सकता है, ईमान बनाया भी जा सकता है। अल्लाह के गैर को सुनने से, अल्लाह के गैर को बोलने से, अल्लाह के गैर को सोचने से, क्योंकि इसी से ईमान बिगड़ेगा, और अल्लाह की जात आली से होने को बोलने से, अल्लाह की जात आली से होने को सोचने से, अल्लाह की जात आली से होने को सुनने से, क्योंकि इसी से ईमान बनेगा। कि 24 घंटे अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात आली का इतना इस्तेहजार हो, इतना इस्तेहजार हो और इतना ध्यान हो कि एक एक अमल की निस्बत अल्लाह की जात आली की तरफ करता चला जाए। क्यों कह दे कि इत्तेफाक से भी कुछ नहीं होता, कि भाई इत्तेफाक क्यों हो गया और अचानक क्यों हो गया, कि नहीं, अल्लाह की जात आली के करने से हुआ है। एक पत्ता किसी दरख्त का और एक चींटी किसी पत्थर पे, वो अल्लाह के हुक्म के बगैर हरकत नहीं करती। ये इंसान, ये अशरफुल मखलूकात और ये जमीन आसमान के दरमियान में जो सबसे अल्लाह के अहम मखलूक समझी जाती है और अकरम समझी जाती है, इसकी कोई हरकत वो अल्लाह के गैर की तरह मंसूब हो जाए? मा रमैता इज रमैता वलाकिन अल्लाह रमा, अल्लाह ताला को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कौन महबूब होगा? अल्लाह ताला ने तो आपके फैल का भी इनकार कर दिया। जी, ये जो कंकर फेंके हैं आपने नहीं फेंके हैं, वलाकिन अल्लाह रमा, लेकिन अल्लाह ने फेंके, ये अल्लाह ने फेंके हैं, आपने नहीं फेंके हैं। अल्लाह ताला ने पूरे कुरान पाक में अपनी जात से होने को इतना फरमाया है
और हर हर जगह इंसानों को इस तरह मुतवज्जे किया है कि देखो जो कुछ हम कर रहे हैं, जो कुछ हो रहा है हम कर रहे हैं, बने हुए से धोखे में मत आ जाना। बने हुए से नहीं होता बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के करने से होता है। ये तो जो कुछ दुनिया के अंदर मेरे दोस्त बुजुर्ग असबाब बनाए हैं, इन तमाम असबाब के बनाने का मकसद वो ये नहीं था कि तुम इसके बगैर नहीं चल सकते, बल्कि मकसद ये था कि हम तो तुम्हारी जरूरतें इन असबाब के बगैर पूरी कर सकते हैं, लेकिन इन असबाब को हमने इसलिए बनाया है कि हम ये देखना चाहते हैं कि तुम इन असबाब में इससे जो कुछ हो रहा है उसकी निस्बत हमारी जात की तरफ करते हो या इन असबाब की तरफ करते हो, अपनी जात की तरफ करते हो। इन्ना जअलना मा अलल अर्द ज़ीनतन लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। हमने जो कुछ जमीन पर बनाया है वो तुम्हारी आजमाइश के लिए बनाया है कि इसने अमल बिगाड़ते हो या बनाते हो। अमल कब बिगड़ता है असबाब में, क्योंकि असबाब में अमल जब बिगड़ता है जब यकीन बिगड़ता है, यकीन बिगड़ता है तो अमल बिगड़ता है। इसलिए हर नबी की मेहनत, हर नबी की बुनियाद मेहनत की वो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह सारी कामयाबियों को, सारी सारी खैर और सारी बरकतों को अल्लाह ताला ने इस कलमे के अंदर मुनहसिर कर दिया। कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, और तुम अल्लाह के गैर का इनकार करते चले जाओ। मेरे दोस्त बुजुर्गों, अल्लाह ताला के खजानों से इस्तिफादे के लिए, अल्लाह के खजानों से इस्तिफादे के लिए अल्लाह के गैर को अपने अंदर से निकालना शर्त है कि कायनात से कायनात का इनकार किए बगैर, कायनात का इनकार किए बगैर अल्लाह के खजानों से इस्तिफादा करना और अल्लाह के खजाने से लेना और अल्लाह की कुदरत से इस्तिफादा करना ये किसी तरह मुमकिन ही नहीं है। अल्लाह के खजाने से वो इस्तिफादा कर सकेगा जो अपने अंदर से अल्लाह के गैर को पूरी तरह निकाल देगा। लेकिन ये क्या है कि मैं दुकान के रास्ते इस्तिफादा कर लूं। मेरे जो सुबुजुर्गों, देखो जिस आदमी को दुकान से मिल रहा है दुकान के यकीन के साथ, उसे भी अल्लाह के खजाने से मिल रहा है। लेकिन दो रास्ते हैं अल्लाह के खजाने से लेने के। एक रास्ता कायनात से लेने का और एक रास्ता जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से लेने का, अल्लाह के खजाने से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते से इस्तिफादा करना। ये आमाल हैं और अल्लाह के खजाने से बगैर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तिफादा करना ये असबाब हैं। कि जितनों ने इस्तिफादा किया है अमल के राह से हटकर और जितने ने जो इस्तिफादा कर रहे हैं असबाब को यकीन के साथ, उनको अल्लाह ताला तो उस जरिए से गैरों को भी दे रहा है, अल्लाह गैरों को भी दे रहा है। इनके कारखाने और इनकी मंडियां और इनके बागात अल्लाह ताला ने हर कौम का हाल कुरान में खोल दिया कि जो इन असबाब से बगैर खालिक असबाब के इस्तिफादा कर रहे थे अल्लाह ताला ने उनके असबाब को उनकी हलाकत का सबब बनाया, जिससे वो कामयाबी को यकीन करते थे। अल्लाह ताला उनकी खुली आंखों, अल्लाह ने उनकी खुली आंखों उन्हीं असबाब में उनको हला करके दिखलाया। कौम सबा को उनके बागात में और कौम समूद को उनकी सनातों में और कौम नूह को उनकी अक्सरियत में, कौम शुआब को उनकी तिजारतों में, क्योंकि हर कौम को उस कौम के बाद जो नक्शा था उसी नक्शे के अंदर तबाह करके दिखलाया।
اور ان کے نقشوں کو ہی ان کی تباہی کا سبب بنایا. اس لیے کہ ہر نبی کا نقشہ اپنی قوم کے خلاف, ہر نبی کا نقشہ قوم کے خلاف ہوتا ہے, قوم کا نقشہ ہوتا ہے اللہ کے غیر سے ہونے کا, قوم کا نقشہ ہوتا ہے اپنے ہاتھ میں جو کچھ ہے اس کے مسائل کے حل کا, انبیاء علیہ السلام اللہ کے غیر کو ان کے اندر سے نکال کر اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین میں جماتے ہیں. پھیری انبیاء علیہ السلام ان دلانے کے لیے, اور اگر تم اسباب لے کے جاؤ تو وہ یوں نہ سمجھیں کہ یہ اسباب ہوں گے تو ہدایت ہوگی. اس لیے ہر نبی اپنی قوم کے اندر بھیجا جاتا ہے تو مال و اسباب سے خالی کر کے بھیجا جاتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے مال والے اور بڑے اسباب والے اور بڑے جو ہے سامان والے اور بڑے باندی اور غلام والے اور بڑے چوپاؤں والے جانوروں کی ہر قسم, غلاموں کی ہر قسم, لیکن جب اللہ نے بھیجا, جب اللہ نے بھیجا ان کو اذهبا الى فرعون انه طغى کہ جاؤ اس کا رخ صحیح کرو, تو اس کے رخ کے صحیح کرنے کے لیے اللہ تعالی نے ان کو مال سے خالی کر کے بھیجا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غربت میں اور فقر میں اور یتیمی کی حالت میں ظاہر فرما کر تمام ظاہر کے نقشوں کے خلاف آپ کے نقشے کو قائم فرمایا. ہر نبی کا نقشہ اپنی قوم کے نقشے کے خلاف ہوتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ نبیوں کے نقشے کو ظاہر کے نقشوں کے خلاف, ان کے ہتھیاروں کے خلاف, ان کی زمینوں ان کی تجارتوں کے خلاف, ان کی قوتوں اور طاقتوں کے خلاف اللہ تعالیٰ نبیوں والے نقشے کو قائم فرما دیتے ہیں, ماننے والوں کو ان کے ساتھ کر کے کامیاب کر دیتے ہیں اور نہ ماننے والوں کو تباہ کر کے ان کے سامنے تباہ کر کے دکھلا دیتے ہیں. میرے دوست بزرگو, اصل مسئلہ ہے ایمان کے بنانے کا, اصل مسئلہ ہے ایمان کے بنانے کا. یہ ہر نبی کی محنت کی بنیاد ہے. تم اللہ کے ذات عالی سے ہونے کو اتنا کہو اتنا کہو اتنا کہو کہ اللہ کا غیر ہمیں اس طرح اجنبی اور اللہ کا غیر ہمیں اس طرح چبھنے لگے جس طرح ایک اللہ کے غیر کی سے یقین کرنے والے کو اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین چبھتا ہے. میرے اور بھی لگے بات کہ بھئی یہ کیا کہہ رہا ہے, کیونکہ ہم اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو اتنا بولے کہ اگر کہیں سے اللہ کا غیر کچھ سنے اور اللہ کے غیر کی بات کان میں پڑے تو اس کو چوٹ لگے, اس کو چوٹ لگے یہ کیا کہہ رہا. دیکھیے یہ تو اللہ کی ذات عالی سے ہونا, دیکھیے ذکر نام ہی اس کا ہے کہ اس کو 24 گھنٹے ہر حال میں ہر موقع پر دن اور رات صبح شام اللہ کی ذات عالی کا استحضار ہو جاوے. اور یوں کہ جب اللہ کی ذات عالی کا استحضار اس طرح ہو جاوے گا تو یوں کہا جاوے گا کل مطیع ذاکر, حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا ہر اطاعت کرنے والے ذاکر ہے. لیکن یہ کیفیت کہاں سے پیدا ہوگی میرے عزیز و دوستو اور بزرگو؟ اللہ کے غیر کو زیادہ بولا جاتا ہے اور اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو کم بولا جاتا ہے, یا اللہ کے ذات عالی سے ہونے کو بغیر مجاہدے اور بغیر محنت کے بولا جاتا ہے اور اللہ کی ذات اللہ کے غیر سے ہونے کو مجاہدے اور مشقت اور محنت اور قربانی کے ساتھ بولا جا رہا ہے, اور اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو بغیر یقین کے بولا جا رہا ہے اور اللہ کے غیر سے ہونے کو یقین کے ساتھ بولا جا رہا کہ اگر اس محنت سے بھی یقین نہ بنا, ابھی دعوت کی محنت سے بھی یقین نہ بنا تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو بول رہا ہے لیکن اللہ کی ذات کہ اللہ کی ذات عالی سے ہونے کے یقین کے بغیر بول رہا ہے, یہ اللہ کی ذات عالی سے ہونے کو بول رہا ہے لیکن
اللہ کے راستے کی مشقت اور اللہ کے راستے کا مجاہدہ اور اپنی ذمہ داری کے احساس کے بغیر بول رہا ہے. تو انسان جب ہر اللہ کے غیر کا انکار کرتا چلا جاتا ہے ہر حال میں, پھر اللہ تعالی کی ذات عالی سے تعلق قائم ہوتا ہے کہ جب تک اللہ کا غیر دل سے پوری طرح نکل نہیں جاتا اس وقت تک اللہ کی ذات ہونے کا یقین دل کے اندر پیدا نہیں ہوتا. کہ بھئی کسی نہ کسی دل کی کروٹ میں کوئی ایسا بت پڑا ہوا ہوگا اور دل کی کسی نہ کسی کروٹ میں کوئی اللہ کا غیر ایسا پڑا ہوا ہوگا کہ جس کے ہونے سے اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا وہ یقین وہ ایمان جو مطلوب ہے, آمنوا کما آمن الناس, کہ ایمان وہ لاؤ جو صحابہ لائے. ایمان آمنوا کما آمن الناس, تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ ناس مراد صحابہ کرام ہیں. ایسا ایمان لاؤ جیسے صحابہ کرام لائے, اور صحابہ کرام ایمان صحابہ کرام کیسا لائے تھے؟ زبانی ایمان نہیں لائے تھے, یہ زبانی ایمان نہیں تھا, یہ دماغی ایمان نہیں تھا, یہ کانوں والا ایمان نہیں تھا, یہ کتابوں والا ایمان نہیں تھا, بلکہ دل والا ایمان تھا, دل والا ایمان. اور اگر اس ماحول میں کسی نے کہا آگے کہ ہم ایمان لے آئے ہیں, تو کیونکہ ایمان کی سطح اور ایمان مطلوب اور جس قسم کا ایمان اللہ جو ایمان اللہ چاہتے ہیں, اس لیے کہ وہ تو اس درجے کا ایمان چاہتے ہیں جس میں ایمان والوں کو بھی ایمان لانے کا حکم ہے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, ایمان والو ایمان لاؤ. یہ ایمان لائے ہیں, یہ ایمان نہیں لائے, اسلام لائے ہیں. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا, یوں نہ کہو ایمان لے آئے, کہو اسلام لے آئے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, کہ ابھی تو ایمان دلوں میں اترا نہیں ہے, ابھی ایمان دلوں میں راسخ نہیں ہوا. ایک نبی کے نبی ہونے پر ایمان, میں اقرار کرتا ہوں کہ ہاں آپ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں, یہ ایمان ہے, یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ہاں آپ اللہ کے, میں بالکل اقرار کر رہا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, اور بلکہ دل سے اقرار کر رہا ہوں, دل سے اقرار کر رہا ہے کہ ہاں آپ اللہ کے نبی ہیں, اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں. میرے دوستو بزرگو, صحابہ کرام جو ایمان لائے تھے وہ ایمان جتنا یقین نبی کے نبی ہونے پر صحابہ کرام کو تھا, جتنا یقین نبی کے نبی ہونے پر صحابہ کرام کو تھا, اتنا ہی یقین ان کو نبی کی تعلیمات اور جو کچھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر تشریف لائے ہیں, اتنا ہی یقین اس سب پر عمل کر کے زندگی کے بننے کا تھا. کہ کہہ دیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, پھر ہم اپنے معاشرے میں آزاد اور اپنے معاملات میں آزاد, اور ہم اپنی عبادات میں آزاد, ہم اپنے لباس اور اپنے کھانوں میں آزاد, ہم اپنے کمانے خرچ کرنے میں آزاد. نہیں, ہم تو جو یقین نبی کے نبی ہونے کا ہے ہمیں, وہی یقین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر آئے ہیں اس سب سے کامیابی کا بھی وہی یقین ہے. نبی کی تعلیمات سے اور نبی کی ہدایات پر چلنے سے زندگی کے بننے کا وہ یقین جو یقین نبی کے نبی ہونے کا ہے,
ये कह देना बहुत आसान है, ये कह देना बहुत आसान है कि हाँ मैं नबी पर ईमान ले आया, ये कहना बहुत आसान है कि मैं अल्लाह पर ईमान ले आया। लेकिन वो तमाम नबी की तालीमात और वो जो कुछ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर तशरीफ लाए हैं, उस सब पर अमल करके जिंदगी के बनने का यकीन। आज एक आदमी बेशक नमाज की फर्जियत का कायल है, बेशक नमाज की फर्जियत का कायल है और बेशक हज ज़कात की फर्जियत का कायल है और बेशक नबी की तालीमात का कायल है, लेकिन ये इस पर चलने की सलाहियत और इस्तेदाद नहीं रखता ईमान न होने की वजह से। तअल्लमनल ईमान, हमने ईमान को सीखा है। सहाबा किराम फरमाते हैं हमने ईमान को सीखा है, और अल्लाह की शान 23 साल में से 13 साल ईमान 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 इतना इतना बनवा दिया था कि 10 साल के अंदर जो अहकामात नाजिल हुए बारिश की तरह नाजिल हुए, सुबह शाम अहकामात नाजिल हुए, हर हुक्म ईमान के होने की वजह से, हर हुक्म ईमान की कुव्वत की वजह से अपनी जगह पहुंच गया। पर्दे का हुक्म नाजिल हुआ चेहरों पर पहुंच गया, शराब की हुरमत का हुक्म नाजिल हुआ जहां जहां शराब पहुंची थी वहां हुक्म पहुंच गया, जहां जहां शराब पहुंची वहां हुक्म पहुंचा कि शराब अभी मटके में है तो मटके में हुक्म पहुंचा कि इसको खाली कर दो, शराब अगर हाथ में है तो गिलास में हुक्म पहुंच गया और शराब अगर मुंह में थी तो मुंह में हुक्म पहुंच गया कि कुल्ली कर दो, और शराब अगर पेट में चली गई थी तो पेट के अंदर हुक्म पहुंच गया कि कह कर दो। वहां यह नहीं था कि अभी हुक्म आया है और यह हुक्म पहुंचेगा कैसे और इसका निफाज कैसे होगा, कि शरीयत का हुक्म आया है इसका निफाज कैसे हो। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये ईमान तो खुद निफाज करा देगा शरीयत का, वहां जानी को तलाश नहीं किया जाता था, वहां जिसे जिना होता था उसका ईमान खुद जिना करने वाले को ले आता था खींच कर, अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए, मुझे पाक कर दीजिए, मैंने जिना मुझसे जिना हो गया, मुझे पाक कीजिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार फरमाए लअल्लका गमसतहा लअल्लका लमसतहा, अरे तूने हाथ लगा दिया होगा तू उसको, नहीं अल्लाह के रसूल मैंने जिना कर लिया, अरे तू क्या जाने जिना के, अल्लाह के रसूल मैंने जिना कर लिया, कि क्या चीज है ईमान है। ईमान क्या है कि अल्लाह का खौफ और तकवा ये लेकर आया है इसको, ये ईमान लेकर आया है कि वहां हुदूद पुलिस वाले से नहीं कायम कराई जाएंगी। हुदूद तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों ईमान ईमान कायम करवाएगा, और तमाम हुदूद का रिफाज ईमान करवाएगा। जब अल्लाह के सामने पेशी का हो यकीन, अल्लाह की जात का अल्लाह की जात का खौफ, अल्लाह की जात की अजमत जब इसके दिल में बैठी हुई होगी, अव्वल तो ये जाएगा ही नहीं उस तरफ, और अगर बहैसियत और बतकादा बशरियत इससे अगर कोई गुनाह हो गया तो ये अपने आप को लाकर खुद पेश करेगा, ये अपने आप को खुद लाकर पेश करेगा। क्योंकि पूरे 10 साल में जितने अहकामात नाजिल हुए, नमाज की तकमील हिजरत के बाद, शराब की हुरमत हिजरत के बाद, पर्दे का नुजूल हिजरत के बाद,
اس ساری کی ساری کامل مکمل شریعت جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر تشریف لائے, وہ تمام کی تمام وہ ساری ہجرت کے بعد, نماز تو دی گئی ہجرت سے پہلے وہ بھی نامکمل تھی, کسی نبی کا وقت اپنی قوم میں وہ 500 سال, کسی کا 400 سال, کسی کا کم و بیش, اور کسی کا 950 سال. حضرت علیہ السلام کو لبی ذکیم الفسنتی اللہ 50 عاما, 950 سال محنت کی اپنی قوم میں, اور صبح شام دعوت دی, دن رات دعوت دی, لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت آخری امت, آپ کی امت سب سے بڑی امت, آپ آخری نبی, آپ کی شریعت کامل مکمل شریعت, لیکن آپ کا کل وقت 23 سال. اس 23 سال میں سے اکثر وقت 13 سال کا, 13 سال محض ایمان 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 ایمان. ان کے ایسا ایمان بنا دیا, ایسا ایمان بنا دیا, اور بلکہ ایمان کو تو ایسا زخم بنا دیا اور ایسا برتن بنا دیا کہ کوئی چیز اب ضائع نہیں ہوگی, کہ کوئی چیز اب ضائع نہیں, کوئی حکم ضائع نہیں ہوگا, کہ جس وقت کا جو حکم ہے وہ حکم نازل ہو جائے اس حکم کے ضائع ہونے کا کوئی امکان نہیں, کہ ایمان احکامات کا نفاذ کروا رہا. تو پردہ نازل ہوا تو چہروں پر آیا, میرے دوستو بزرگوں, اسلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ کتابوں میں نہیں تھا کہ کتاب پڑھو اسلام پڑھو, بلکہ اسلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام مسلمان کا نام تھا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, کہ مسلمان وہ ہے کہ اس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے لوگوں کے خون محفوظ اور لوگوں کی آبروئیں محفوظ, اس کی زبان سے کسی کی عزت کو کوئی خطرہ نہیں اور اس کے ہاتھ سے کسی کی جان کو کوئی خطرہ نہیں, کسی کے مال کو کوئی خطرہ نہیں. یہ تھا مسلمان, اس لیے کہ اسلام جو سر سے پیر تک ظاہر ہوگا وہ ایمان کے بعد ہوگا, کہ ایمان کا دل میں آ جانا یہ ہے کہ اسلام ظاہر ہو جاوے مسلمان پر, اسلام مسلمان پہ ظاہر ہو جاوے. معلومات کا نام اسلام نہیں ہے, اسلام کی معلومات تو غیروں کو بھی ہے, اسلام کی معلومات غیروں کو بھی ہے, غیر بھی جانتے ہیں کہ اسلام کیا ہے, وہ جانتے ہیں کہ ان پر 5 وقت کی نماز فرض ہے, وہ جانتے ہیں کہ ان پر ایک مہینہ آتا ہے جس میں روزہ ہوتا ہے, وہ جانتے ہیں کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں یہ سب جا کے حج کرتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ ایک کتاب بہت عظیم ان کے نبی پر نازل ہوئی ہے. جاننے کا نام اسلام نہیں ہے, جاننے کا نام اسلام نہیں ہے, بلکہ اسلام اس کو کہتے ہیں کہ انسان کے سر سے لے کر پیر تک اس کے ہر ہر عضو سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ظاہر ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات اس کے اعضا سے ایمان کی وجہ سے ظاہر ہونے لگے, اس کا نام اسلام ہے, اس کا نام اسلام ہے. کہ بھئی یہ اسلام کو پہچانو, یہ اسلام تھا مدینہ منورہ میں, یہ اسلام مدینہ منورہ میں تھا کہ عزتیں اس طرح محفوظ
کہ اگر کوئی حسین جمیل لڑکی باہر سے آ کے مدینے میں ٹھہرے اس کو پرواہ نہیں اس کی کہ وہ اپنے ماں باپ کے درمیان ٹھہری ہوئی ہے یا انصار مہاجر کے درمیان ٹھہری ہوئی ہے. لیکن یہ سب کچھ میرے دوست بزرگوں وہ ایمان کے بنانے پر, یہ ایمان کے بنانے پر. اللہ جل تعالی کا تعارف اتنا ہو کہ اللہ کے غیر کے لیے ہمارے قلوب میں گنجائشی نہ رہے. یہ کہتے نا کہ ایمان کی دلوں میں کاشت ہو جاوے, ایمان کی دلوں میں کاشت ہو جاوے کہ جڑیں جم جاوے ایمان کی. اسی لیے کہ انسان کے پورے جسم کے اندر دل کو ایمان کی جگہ قرار دیا ہے, دل کو ایمان کی جگہ قرار دیا. اور پھر یہ فرمایا استفتی قلبک, تو اپنے دل سے پوچھ لے تیرا دل کیا کہتا ہے. استفتی قلبک ولو افتاک المفتون, تو اپنے دل سے پوچھ دل کیا کہتا ہے. یہ فرمایا استفتی عینک, یوں نہیں فرمایا استفتی اذنک, اپنے کان سے پوچھ لے اپنے. لیکن اس لیے کہ زبان جھوٹ بول سکتی ہے, آنکھ خیانت کر سکتی ہے, کان غلط سن سکتے ہیں, لیکن دل جھوٹ نہیں بول سکتا, یہ طے ہے. چور اپنی زبان سے جھوٹ بول لے گا, کوئی آدمی اپنی زبان سے وعدہ خلافی کر لے گا, لیکن جس وقت جھوٹ بولنے والا جھوٹ بولتا ہے اس کا دل اس کی تکذیب کرتا ہے کہ بھئی بات تو یوں نہیں ہے. دل کہتا ہے, دل کہتا ہے بات یوں نہیں ہے. یہ چور جھوٹ بولتا ہے کہ میں نے چوری نہیں کی ہے. چور جب یہ کہتا ہے میں نے چوری نہیں کی تو دل یہ کہتا ہے کہ کی تو ہے. اس لیے فرمایا استفتی قلبک کہ تو اپنے دل سے پوچھ لے, تو اپنے دل سے پوچھ لے دل کیا کہتا ہے. تو یوں کہیں کہ ایمان کی جگہ دل کو بنایا ہے کہ جب ایمان دل کے اندر آ جائے گا تو پھر یہ اسلام اس کے آگے سے ظاہر ہو جائے گا, اسلام اس کے آگے سے ظاہر ہوگا. اس ایمان کو بنانے کے لیے, اس ایمان کو بنانے کے لیے صحابہ کرام نے جو کچھ کیا ہے, جو کچھ برداشت کی ہے, وہ کس طرح ایمان کی مجلسیں قائم کی ہیں کہ ایک دوسرے کو کیوں دعوت دیتے تھے آؤ بیٹھو ایمان لے آویں, آؤ بیٹھو ایمان لے آویں, اجلس بنا من ساعتن, آؤ بیٹھو تھوڑی دیر ایمان لے آوے. جتنا ایمان کے بنانے کا فکر پیدا ہوتا چلا جاتا ہے اتنا ہی نفاق کا خوف پیدا ہوتا چلا جاتا ہے. جتنا ایمان کے بنانے کا فکر آئے گا اتنا نفاق کا خوف پیدا ہوگا. جتنی ایمان کی سطح بلند ہوتی چلی جائے گی ایمان والے پر نفاق اور نفاق کی صفات کھلتی چلی جائیں گی, اور جتنا ایمان کمزور ہوتا چلا جائے گا اتنی ہی نفاق کی صفات دوسرے کے اندر, تو دور کی بات اس کے اپنے اندر ہوتے ہوئے اپنے ہاتھوں, اپنی زبان, اپنے آنکھ, اپنے کان, اپنے ہر ہر عضو سے نفاق کے علامتیں ظاہر ہوں گی اور دوسروں میں بھی ظاہر ہوں گی, لیکن ایمان کا ضعف اس کو نفاق کی صفات سے اندھا کر دے گا کہ پھر یہ نفاق کو چالاکی اور نفاق کو عقل مندی سمجھے گا.
کہ کاروبار میں خیانت کرے گا اس کو عقل مندی قرار دے گا، خیانت کرے گا اسے عقل مندی، وعدہ خلافی کرے گا اسے عقل مندی سمجھے گا، اور جھوٹ بولے گا تو جھوٹ بولنے والوں کو اول درجے کا عقل مند کہا جائے گا کہ ایمان نہ ہونے کی وجہ سے جو نفاق کی صفات ہیں وہ نفاق کی صفات اس کے نزدیک، وہ نفاق اس کے نزدیک جو ہے خوبیاں بن جائیں گی. کیا بنیں گی؟ خوبیاں بنیں گی کہ بھئی یہ آدمی بڑا عقل مند ہے. صحابہ کرام کا ایمان ایسا تھا کہ ان کو اپنے ایمان کی سطح کی وجہ سے نفاق کا ان میں خوف تھا کہ اچھے خاصے بھلے ایمان والے لیکن نفاق کا خوف کہ اگر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں وہ کیفیت ہے اور وہاں سے ہٹنے کے بعد وہ کیفیت نہیں ہے، وہاں سے ہٹنے کے بعد وہ کیفیت نہیں ہے تو یہ فوراً خیال آتا تھا کہ میں منافق ہو گیا. اگر جنت کو دوزخ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے اور وہاں سے ہٹ کر جنت اور دوزخ نظر نہیں آ رہی ہیں تو یوں کہتا ہے جس طرح منافقین کو جنت دوزخ نظر نہیں آ رہی اور مجھے بھی نظر نہیں آ رہی تو میں تین منافق ہو گیا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کیونکہ اسی فکر میں چل دی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ جی نافق حنزلہ، حنزلہ تو منافق ہو گیا. پوچھا ہے حنزلہ کیوں؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہو گئی راستے میں، حنزلہ کہاں جا رہے ہو؟ کہ بھائی ابو بکر بات یوں ہے کہ جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں ہوتے ہیں تو جنت اور دوزخ کان رائے العین گویا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن جب آتے ہیں اپنے بیوی بچوں میں اور جب آتے ہیں اپنے کاروبار میں اپنے دھندوں میں تو وہ کیفیت نہیں پاتے. جب وہ کیفیت نہیں پاتے تو بھائی میرا خیال تو یہ ہے کہ میں تو منافق ہو گیا. وہاں نفاق کی دو قسمیں نہیں تھی، اب تو نفاق کی سو قسمیں بنا دی. وہاں دو چیزیں تھیں، ایمان یا نفاق. ایمان یا نفاق دو ہی چیزیں تھیں، تیسری چیز نہیں تھی. آج تو نفاق کی بہت قسمیں بنا دی کہ یہ اس درجے کا نفاق ہے، یہ یوں نفاق ہے، یہ وہ نفاق ہے، اور یہ وہ ایمان ہے، یہ وہ ایمان ہے، یہ وہ ایمان ہے. کیونکہ صحابہ کے دور میں جو سارے عالم کے انسانوں کے لیے مقتدا ہیں، جو صحابہ قیامت تک کے لیے آنے والی امت کے لیے مقتدا ہیں اور امام ہیں اور نمونہ ہیں، ان کے زمانے میں ایک قسم کا ایمان اور ایک قسم کا نفاق. وہاں نہ نفاق کی قسمیں تھیں نہ ایمان کی قسمیں تھیں. اگر کسی قسم والوں نے کہہ دیا آمنا تو کہہ دیا ان سے کہ نہیں کہو اسلمنا، آمنا نہیں کہہ سکتے تم. وہاں ایمان کی بھی ایک قسم، نفاق کی بھی ایک قسم. وہاں اس خیال سے نہیں کہا تھا حنزلہ نے کہ میں منافق ہو گیا، کہ میں نے کوئی جھوٹ بولا ہے یا میں نے کوئی خیانت کی ہے، میں نے جھوٹ بولا ہے یا میں نے کوئی خیانت کی ہے یا میں نے وعدہ خلافی کی ہے، کیونکہ اس کا تو تصور بھی نہیں تھا کہ ایمان والا جھوٹ بول سکے گا اور ایمان والا وعدہ خلافی کر سکے گا، اس کا تو کوئی تصور بھی نہیں تھا. اگر قیدی قید میں سے یہ وعدہ کر کے جا رہا ہے کہ میں معرکے سے واپس آ کر اپنے آپ کو خود
خود اپنے آپ کو بیڑیوں میں ڈال لوں گا اور خود بیڑی اپنے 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 پیڑوں میں ڈال لوں گا. کیونکہ وہاں تو ایسے وعدے والے تھے, ایسے وعدے کے پکے کہ اگر یوں کہہ دیا یہاں ٹھہرو, میں ابھی ہتھیار لے کر آتا ہوں, جانا مت, اگر اسے وعدہ کر لیا ہے کہ میں نہیں جاؤں گا, یہ اپنی جگہ سے نہیں ہٹتا. کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا, یہ وعدہ خلافی کی تھی, یا انہوں نے کوئی خیانت کی تھی, یہ مطلب نہیں تھا. مطلب یہ تھا کہ جب منافقین کو جنت دوزخ نظر نہیں آ رہی اور ان کا یقین اس پر نہیں ہے اور مجھے بھی جنت دوزخ نظر نہیں آتی, تو پھر مجھ میں ان میں کیا فرق رہا. یہ بھی ایک کیفیت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھی, تو یہ فرمایا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ یہ حال تو میرا بھی ہے. اب دونوں کے دونوں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور میں حاضر ہوئے اور جا کے اپنی اپنی بات رکھی. یا حنظلہ ساعتن فساعتن, اے حنظلہ وقت وقت کی بات ہے, لیکن میرے دوستو بزرگو ہم پہ تو کوئی ساعت ایسی گزرتی ہی نہیں. لم تکن تراہ فإنہ یراک, کہ عبادت صرف نماز کو نہیں کہتے بلکہ 10 چیزوں کا نام عبادت ہے. 10 چیزوں کا نام عبادت ہے. نماز, روزہ, حج, زکات, تلاوت, ذکر, دعوت, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, پڑوسیوں کے حقوق, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پابندی, اور تجارت, یہ 10 چیزیں عبادت ہیں. امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ نے 10 چیزیں گنوائی ہیں کہ ان 10 چیزوں کا نام عبادت ہے. ان 10 چیزوں کا نام عبادت ہے: نماز, روزہ, حج, زکات, تجارت, دعوت, تجارت, حقوق العباد, پڑوسی کو حقوق کا پہچاننا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پابندی اور اس کا اہتمام اور اس کو اپنی زندگی میں لانا, 10 چیزیں گنوائی ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے. ان 10 چیزوں میں اس طرح چلنا کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہو, تجارت اس طرح کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, زمیندار اس طرح کرو تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, حاکم حکومت اس طرح کرے کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہو, کہ زندگی کے ہر شعبے میں اللہ رب العزت کے احکامات کا پابند ہو کر چلنے کا نام ذکر ہے. زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ رب العزت کے احکامات کا پابند ہو کر چلنے کا نام ذکر ہے. کل مطیع ذاکر, جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پابند ہو کر چل رہا ہے زندگی کے ہر شعبے میں, وہ حاکم ہے یا محکوم, وہ کاشتکار ہے یا ملازم ہے, وہ تاجر ہے, وہ جو بھی کچھ ہے, وہ جہاں بھی ہے وہاں اللہ تعالیٰ کا حکم اس پہ کیا لاگو ہو رہا اور اللہ تعالیٰ کے کیا احکامات اس سے متعلق ہیں, ان احکامات کا پابند ہو کر چلنے کا نام ذکر ہے. لیکن یہ ذکر ہمیں کیسے آوے؟ یوں آیا روایت میں
کہ اتنا کثرت سے ذکر کرو، اتنا کثرت سے ذکر کرو، اتنا کثرت سے ذکر کرو کہ لوگ تمہیں پاگل کہنے لگیں، لوگ تمہیں پاگل کہنے لگیں۔ میرے عزیز دوست بزرگوں، دیکھو بات دھیان سے سنیو، یہ حدیث کا مطلب نہیں ہے کہ اتنا ذکر کثرت سے کیا کہ پاگل ہو گیا، کہ یہ مطلب نہیں ہے روایت کا۔ یہ مطلب نہیں روایت کا کہ اتنا ذکر کیا کہ پاگل ہو گیا اور دماغ الٹ گیا، یہ مطلب ہے کہ اس کو پاگل کہو، کہ لوگ اسے پاگل کہنے لگے، یہ مطلب نہیں ہے۔ پھر اس نے اللہ کی ذات کا تعارف تاجروں سے، کاشتکاروں سے، زمینداروں سے، ملازموں سے، حاکموں سے، ہتھیار والوں سے، سرمایہ داروں سے، جو نقشے لیے بیٹھا ہے اس کے نقشے کے خلاف یہ کلمے کو لے کر اگر نہیں گیا اور تنہائی میں ہی اس نے ذکر کر لینے کو ذکر سمجھا اور نکل کے اس کی دعوت نہ دی، اس کو اپنے اندر اتارنے اور سارا عالم کے انسانوں کو اس پر لانے کی اس نے محنت نہ کی، تو بتاؤ جو آدمی صرف تنہائی میں ذکر کر لے وہاں اسے پاگل کون کہے گا؟ ابھی تنہائی میں بیٹھا ہوا ذکر کر رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کی ذات کے تعارف، اللہ کی ذات سے تعلق قوی کر رہا ہے اور اللہ کی ذات کو یاد کر رہا ہے، اللہ کا دھیان جما رہا ہے۔ لیکن یہ بتاؤ کہ جو روایت میں آیا ہے کہ لوگ اتنا، یعنی کہ جس کو اتنا کثرت سے ذکر کرو کہ لوگ تو پاگل کہنے لگے، تو جو آدمی کسی کے سامنے ذکر نہیں کر رہا ہے وہاں اس کو پاگل کون کہے گا؟ وہاں کوئی پاگل کہنے والا نہیں، یہ اندھیرے میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی پاگل کہنے والا نہیں ہے۔ اور یہ لوگوں میں نکل کے اللہ کی بڑائی کو تاجروں سے تسلیم نہیں کروا رہا اور حاکموں سے تسلیم نہیں کروا رہا اور زمینداروں سے اللہ کی ذات سے ہونے کو تسلیم نہیں کروا رہا اور ہتھیار والوں سے اللہ کی ذات سے حفاظت کے ہونے کو تسلیم نہیں کروا رہا اور یہ ڈاکٹروں سے اللہ کی ذات سے شفا کے ہونے کو تسلیم نہیں کروا رہا، تو اب اس کو پاگل کون کہے گا؟ میرے دوستو بزرگو، دیکھو بات اتنی سی ہے، ما یاتیہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، ما یاتیہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، کہ جو نبی ان کی طرف بھیجا گیا، جو نبی ان کے پاس آیا، ہر نبی کو یا پاگل کہا یا ساحر کہا، کہ یہ اتنا کثرت سے اللہ کی ذات کا تعارف کرائے گا کہ تاجر اس کو اب اپنی تجارت سے جو کامیابی کا یقین رکھتے ہیں وہ جب اس کے کلمے کو اپنی تجارت کے یقین کے خلاف سنیں گے تو اس کو پاگل کہیں گے۔ زمیندار جو اپنی کھاد اور اپنے پانی پر بھروسہ کر کے اور اپنی محنت پر زمین کے اگانے کا یقین کر رہا ہے زمین کی ذات سے، ہتھیار والے اپنے ہتھیاروں سے حفاظت کا جو یقین کیے ہوئے ہیں ان ہتھیار والوں سے، یہ جب جا کر اللہ کی ذات سے ہونے کو کہے گا کہ اللہ کی ذات سے حفاظت ہوتی ہے، اللہ ہی اگاتے ہیں، زمین نہیں اگاتی، اللہ پانی برساتے ہیں، زمین سے اللہ دارا، جو ہے اللہ تعالیٰ زمین سے دارا خود اگاتے ہیں، اللہ تعالیٰ زمین کو خود پھاڑتے ہیں۔ تو یہ جا کر تاجروں سے اللہ کی ذات کا تعارف کرائے گا کہ تمہاری تجارتوں سے نہیں ہوتا، اور یہ جا کر زمینداروں سے ان کی زمینوں میں اللہ کی ذات سے ہونے کا تعارف کروائے گا اور اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین، اللہ کی ذات کی ذات سے ہونے کا یقین دلاوے گا۔ اب یہ ہر نقشے والے اس کو اس طرح پاگل کہیں گے
جس طرح ہر نقشے والوں نے اب سے پہلے ہم نبی کو پاگل کہا ہے, تو اب کہا جائے گا کہ اتنا کثرت سے ذکر کرو کہ لوگ تمہیں پاگل کہنے لگیں. اب ہوگا یہ اصل مجنون کہ اس کی آواز اور اس کی بات وہ سارے نقشے والوں کے خلاف ہوگی, سارے نقشے والوں کے خلاف. لیکن میرے دوست بزرگوں, ہم اللہ اکبر تو کہتے ہیں, اللہ اکبر کہیں گے, لیکن آیا اللہ کے غیر کی بڑائی ہمارے دل سے اللہ کی کبریائی کے کہنے کے ساتھ ساتھ نکل گئی یا نہیں نکل گئی؟ اور اگر نکل گئی تو صرف اللہ اکبر کہنے کا وقت نکلی ہے یا ہر وقت, ہر وقت کے لیے اور ہمیشہ کے لیے اللہ کے غیر کی بڑائی ہمارے دل سے نکل گئی؟ یہ سوچو کہ جب اللہ اکبر کہہ دیا تو اب جب اللہ کے غیر کی, ہر اللہ کے غیر کی چھوٹائی کا اقرار کر لیا اور اللہ کی ذات کی بڑائی کا یقین کر لیا, تو اب اللہ کے غیر کو بڑا کہہ رہا ہے, تو بتاؤ یہ جس نے اللہ اکبر کہا تھا, یہ صرف اللہ اکبر کہنے کا وقت کے لیے کہا تھا یا اس نے ہمیشہ کے لیے اللہ کی کبریائی کو اپنے دل میں بٹھانے کے لیے کہا؟ دعوت الی اللہ کے بغیر اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین کہ بننا کا کوئی راستہ نہیں. اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین تو میرے دوست بزرگو اسی سے آئے گا جس کام کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے اور جس بات کی انہوں نے دعوت دی ہے اور جس طرح نبی نے اللہ کی ذات کا تعارف کرایا ہے. اللہ کی ذات کا تعارف جس طرح نبیوں نے کروایا ہے اور سارا قرآن اس تعارف سے بھرا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ تو تاجروں سے, کاشتکاروں سے, زمینداروں سے, ملازموں سے, ایک ایک سے اللہ تعالیٰ خود براہ راست پوچھتے ہیں. اَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ. کہ آگ کیا اور پانی کیا اور زمیندارہ کیا اور بچوں کا پیدا کرنا کیا, اللہ تعالیٰ ایک ایک چیز کو پوچھتا ہے. لیکن ان الانسان لربه لکنود, ان الانسان لربه لکنود, کیونکہ یہ انسان اپنے رب کا انتہائی ناشکرہ ہے. ناشکرہ ہونے کا کیا مطلب؟ کہ ناشکرہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کچھ کرتا ہے اس کی نسبت ہمارے غیر کی طرف کرتا ہے. ناشکرہ ہونے کا یہ مطلب. میرے جو بزرگو, کہ وہ آدمی کوئی کام کرا دے, اس سے یہ کہہ دینا آپ کو شکریہ, اسے نہیں شکر, اس کو نہیں شکر ادا کرنا کہتے, بلکہ یوں کہے آ کر, صدر صاحب آپ نے ہی کر کے دیا ہے, وزیر صاحب آپ ہی کر سکتے تھے. وہ جو خوش ہوگا, وہ صدر یا وزیر, وہ جو خوش ہوگا وہ اس لیے خوش ہوگا کہ آپ نے ایک کام سے اس کے شکریہ غلط لکھ کے بھیج دیا, بلکہ وہ خوش اس سے ہوگا کہ آپ آ کے مجھ سے یہ کہیں کہ آپ کے علاوہ اس کام کو کوئی نہیں کروا سکتا تھا, آپ نے ہی کروا کے دیا ہے. اس کو کہتے ہیں شکر, کہ جو کام ہو گیا ہے اللہ کے کرنے سے, محض اللہ ہی کے کرنے سے, اب اس کی نسبت اللہ ہی کی ذات کی طرف کی جائے, اسے کہتے ہیں شکر.
دینی کیسٹ حاصل کرنے کے لیے پتہ یاد رکھیے، سرحد اسلامی کیسٹ ہاؤس، بیل مقابل، تانگا اسٹینڈ، مین روڈ، پیر ودائی، راولپنڈی. یہ انسان اپنے محنت کروں گا اور اپنی سی کوشش کروں گا، اور تو ان میں سے اکثر کو نمازی نہیں پاوے گا اور اکثر کو ذاکر نہیں پاوے گا. یہ نہیں کہا شیطان نے، اسے خبر ہے کہ سارے عمل، سارے احکامات، سارے فرائض جو برباد ہوں گے اور چھوڑے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات سے جتنی روح گردانی کی جائے گی وہ ساری کی ساری اللہ کے غیب کے یقین کے بٹھانے پر کی جائے گی. اس لیے کہا لا تجد اکثرهم شاکرین، لا تجد اکثرهم شاکرین، کہ تو اکثر کو اکثریت کو میں ایسی محنت کروں گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دلالت تو اس پہ نہیں رکھی ہے، ہدایت دینے والا اور گمراہ کرنے والا وہ تو اللہ ہی کی ذات ہے، لیکن وہاں قسم کھا کر آیا ہے شیطان. لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، کہ تمام کے تمام کو گمراہ کروں گا. یہ کہا لا تجد اکثرهم شاکرین. میرے عزیز دوستو بزرگو، اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان اللہ کی ذات کی طرف، اللہ کی ذات سے رجوع کرتا ہے، لیکن کب؟ جب حالات اس پہ تنگ ہوتے ہیں، جب حالات اس پہ تنگ ہوتے ہیں اور تمام اسباب میں ٹھوکریں کھا کے پھر یہ مایوس ہو جاتا ہے. اب یہ کہتا ہے کہ اے اللہ تو ہی کرے گا، اور بہت کوشش کی اور بہت اسباب اختیار کیے، ہر روزانہ صبح شام اسباب بدلتا تھا کہ شاید یوں کام بن جاوے اور شاید یوں کام ہو جاوے، لیکن جب کسی طرح سے کام نہ بنا تو اب کہاں پر آیا؟ ٹھیک ہے، اب آیا دعاؤں پر، لیکن وہ دعائیں بھی خود کرنے پر نہیں، ان دعاؤں کو بھی دوسروں سے کروانے آیا. فلاں امام صاحب دعا کر دیں، فلاں مؤذن صاحب دعا کر دیں، فلاں حضرت صاحب دعا کر دیں، اور فلاں شیخ دعا کر دیں. اس لیے کہ اللہ کی ذات پر یقین نہ ہونے نے اس کو یہ سکھلایا کہ تیری دعا قبول نہیں ہوگی. اب اللہ کی ذات پر یقین ہوتا تو کہتا ادعونی استجب لکم، مجھ سے تو یہ کہا گیا ہے کہ تم مجھ سے براہ راست مانگو میں دوں گا. اب جائے گا دوسروں کے پاس، وہ یوں کہیں گے اس سے کہ بابا اگر تیرا یہ کام نہیں ہوا ہے تو تو صلاۃ الحاجہ پڑھ. تو صلاۃ الحاجہ پڑھ، اور تو یہ دعا کر. اب جو دعا اس کو سکھلائی گئی اور جو نماز اس کو دی گئی، اس نماز پر یا اس دعا پر اللہ تعالیٰ نے اس کام کو کر دیا. اب اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ یہ اس فعل کے ہونے کے بعد اور اس عمل کے ہونے کے بعد اور اپنی اس مشکل کے اور اس پریشانی کے دور ہونے کے بعد اب اس کام کے ہونے کی نسبت کس کی طرف کرتا ہے؟ بہت سے ہیں ایسے جو آ کے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کی ہی دعا سے کام ہوا ہے،
ये तो आपकी ही दुआ से काम और तो आपके ही तावीज से हुआ है। अल्लाह ताला कुरान साफ फरमाते हैं, هو الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها لتسكن إليها هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها لتسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون کہ اللہ تعالیٰ نے تم سب کو ایک ماں باپ سے پیدا کیا ہے کلکم من آدم تم سب کو آدم سے پیدا کیا ہے اور کہ ہم نے تمہارے لیے بیوی بنا دی عورت بنائی ہے لتسکن الیہا تاکہ وہ سکون کا سامان بنایا فلما تغشاها حملت حملا خفیفا فمرت بی کہ جب یہ اپنی عورت سے ملا جب یہ اپنی عورت سے ملا اور اس نے صحبت کی حملت حملا خفیفا تو بالکل ہلکا سا غیر معمولی یعنی بہت معمولی اور بہت ہلکا سا جو بالکل محسوس نہ ہو ایسا حمل ٹھہر گیا اور یہ عورت گھر کے کام کاج میں یعنی اس حمل کے ساتھ چلتی پھرتی رہی فلما اثقلت دعوا الله ربهما جب اس کا حمل ثقیل ہو گیا اور وجہ حمل کا وقت قریب آیا اور بچے کی پیدائش کا وقت قریب آیا دعوا الله ربهما اب دونوں نے اللہ کو پکارا اور دونوں نے اللہ سے دعائیں کی اے اللہ تو ہی کرے گا اے اللہ تیرے ہی کرنے سے ہوگا اور یوں کہا لئن آتیتنا صالحا اے اللہ اگر تو نے یہ اولاد ہمیں صحیح سالم دے دی اور بچہ بچہ خیریت سے رہے اور کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہوئی اور میری بیوی کی جان بچ گئی اور میرا بچہ صحیح سالم ہاتھوں میں آ گیا لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین کہ ضرور بالضرور البتہ ہم اس فعل کی نسبت کو تیری ذات کی طرح منسوب کریں گے کہ اللہ تو نے کیا ہے فلما آتاہما صالحا جعل له شرکا فیما آتاہما اور جب ہم ان کو اولاد صحیح سالم دے دیتے ہیں اب ان کو اولاد صحیح سالم دے دیتے ہیں ان کی تجارتوں میں ان کی زراعتوں میں ان کی ملازمتوں میں ان کی حکومتوں میں جہاں جس کو جو دقت جو پریشانی پیش آتی ہے اور وہ اللہ سے مانگتا ہے اور اللہ تنہا تنہا وہی کرنے والے ہیں اور کرتے ہیں یہ کہ یہ سارے شعبے والے اور یہ سارے دھندوں والے یہ اپنا کام بننے سے پہلے تو اللہ کی ذات سے رجوع کرتے ہیں اور اپنا کام بننے کے بعد اللہ کے غیر کی طرف اس فعل کی نسبت کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ جب ان پر آگے پڑتی ہے مشکل تو یہ کہتے ہیں اللہ تو ہی کرے گا اور خوب دعائیں کرتے ہیں اور جب ہم کر دیتے ہیں اس کام کو جعل له شرکا فیما آتاہما تو پھر یہ اس میں اللہ کے کرنے کے ساتھ دوسروں کو شریک کر دیتا ہے بھئی یہ تو فلاں ڈاکٹر سے ہوا ہے اور یہ تو فلاں دعویٰ سے ہوا ہے اور یہ تو فلاں کے کرنے سے ہوا ہے
क्योंकि जब किना कहा, जब हो नहीं रहा था, जब किना कहा कि फना कर देगा, जब कहीं से ना हुआ तो कहा अल्लाह करेंगे, और जब अल्लाह ने कर दिया तो जाला शुरका फी मा आताहुमा, जाला लहु शुरका फी मा आताहुमा, हम करके देते हैं और हमारे किए हुए में ये गैरों को शरीक कर लेते हैं। فتعالى الله عما يشركون, अल्लाह की जात तो बहुत बरतर है और अल्लाह की जात तो बहुत बुलंद है तुम्हारे शिर्क से। मेरे दोस्त बुजुर्गो, इसलिए बुनियादी चीज, बुनियादी बात, सारी दावत इल्लाह की महत का खुलासा वो ईमान का बनाना है, और ये ईमान की दावत और ईमान की मेहनत। तुम्हारे आसार अंतराल से पूछा गया कि भी आप इस काम से क्या, इस काम का आपने क्या नाम रखा, और क्या थे? कोई नाम नहीं इस काम का, अगर कोई नाम रखता तो तहरीक ईमान इस काम का नाम होता, तहरीक ईमान है। ये तमाम मसाइल का हल और तमाम आमाल का और 100% अहकाम का उम्मत में जिंदा होने का सिवाय ईमान के कोई रास्ता नहीं, और ईमान के बनने का सिवाय दावत अल्लाह के कोई रास्ता नहीं। मेरे दोस्त बुजुर्गो, जिस चीज को अपने अंदर पैदा करना चाहें, जिस चीज को अपने अंदर पैदा करना चाहें, उसकी दावत दें। दावत से वो चीज अपने अंदर उतरती है, ताजिर की आवाज से तिजारत का यकीन, जमींदारी की आवाज से उसने जमींदारों का यकीन, मुलाजिम की आवाज से उसे मुलाजिमत का यकीन, जो जिस चीज की दावत देता है उस चीज का यकीन उसके दिल में उतर जाता है। आज अल्लाह के गैर का यकीन, अल्लाह के गैर को बोले जाने की वजह से, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात आली से होने का यकीन इसलिए नहीं आ रहा है कि अल्लाह के गैर से होने को इस माहौल में इतना बोला जा रहा है, इतना बोला जा रहा है कि ईमान बेचारा वो बीमार हो गया और छलनी हो गया। उसने अहकाम के महफूज करने और किसी इंसान को अहकाम पर चलाने की ताकत ही नहीं रही। लेकिन ये ईमान बने कैसे, ये ईमान बने कैसे? मेरे दोस्तों बुजुर्गो, दावत इल्लाह अल्लाह के बंदों को अल्लाह की जात आली की तरफ बुलाना, यह है ईमान के बनने का रास्ता। इसलिए कि आदमी अपनी जात से ईमान लाकर और अपनी जात से अमल करके मुतमईन हो जाता है कि मैं ईमान ले आया, मैंने अमल कर लिए। याद रखें, हम ईमान और अमल की हकीकत तक, ईमान और अमल की हकीकत तक पहुंचना और चीज है, और ईमान और अमल की शक्ल पर आ जाना और चीज है। अभी हम ईमान की शक्ल पर आए हैं, ईमान के बोल पर आए हैं, और अमल की शक्ल पर आए हैं, आमाल की आमाल पर आए हैं, आमाल के तरीके पर आए हैं, अभी नमाज के तरीके पर आए हैं, नमाज की शक्ल पर आए हैं। नमाज की हकीकत तक पहुंचना, ईमान की हकीकत तक पहुंचना, उस तक पहुंचने के लिए दावत इल्लाह। इसलिए कि एक आदमी अपनी जात से अमल करके यूं मुतमईन हो गया, दावत और तबलीग का काम इसलिए है कि हम अमल करने वाले बन जाएं। लोग ये समझते हैं कि ये दावत तबलीग इसलिए है कि हम अमल करने वाले बन जाएं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, देखो, जो आदमी अमल कर रहा होगा वो तो ये कहेगा
تو جب اس کام کا مقصد عمل زندہ کرنا اور عمل پہ لانا ہے تو میں تو عمل کر ہی رہا ہوں, پر مجھے اس کام کی کیا ضرورت؟ نہیں, جو عمل کر رہا ہے جب وہ دعوت دے گا تو عمل کی حقیقت پر پہنچے گا, اور جو عمل نہیں کر رہا ہے جب وہ دعوت دے گا تو وہ عمل کی شکل پر آئے گا. ایمان اور اعمال صالحہ یہ دو چیزیں نجات کے لیے کافی نہیں ہوں گی, بلکہ ان دو چیزوں میں, ان دو چیزوں کے ساتھ دو چیزیں اور لگی ہوئی ہیں, عام طور سے امت اس سے غافل ہے, اور اس سے غفلت, اپنی ذمہ داری کا اپنی ذمہ داری کا احساس نہ ہونا, اور جو کام, جو محنت, جو مقصد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے, آپ کے دنیا سے چلے جانے پر جو کام امت کے حوالے ہوا ہے, جو ذمہ داری امت کے سر پڑی ہے, اور جو ذمہ داری امت کے کندھوں پر رکھی گئی ہے, کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ, جو ذمہ داری امت پر پڑی ہے, ان ذمہ داری کے احساس کے نہ ہونے کی وجہ سے ایک آدمی اپنی نجات کے لیے ایمان اور اعمال کو کافی سمجھ لیتا ہے. ایک آدمی اپنی نجات کے لیے ایمان اور اعمال کو اس لیے کافی سمجھ لیتا ہے کہ اس کے اندر سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ملی ہوئی ذمہ داری کا احساس نکل گیا ہے, اور وہ اپنی مسئولیت اور اپنی ذمہ داری کو بھلائے ہوئے ہے. اس لیے کہہ رہا ہے کہ ایمان اور عمل وہ نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. جس آدمی کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ملی ہوئی ختم نبوت کے صدقے میں جو ذمہ داری ہے, اس ذمہ داری کا اگر احساس ہوگا تو یہ کہے گا کہ ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ تواصی بالحق اور تواصی بالصبر, یہ دونوں چیزیں بھی اسی طرح نجات کے لیے شرط ہیں جس طرح ایمان اور اعمال صالحہ شرط ہیں. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چار چیزیں ہیں, یہ چار چیزوں پر یہ نسخہ, قرآنی نسخہ جو ہے یہ چار چیزوں سے مرکب ہے. یہ قرآنی نسخہ چار چیزوں سے مرکب ہے: ایمان, اعمال صالحہ, تواصی بالحق, تواصی بالصبر. اب ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ میں تو اپنی ذات سے نماز پڑھتا ہی ہوں, میں تو اپنی ذات سے نماز پڑھتا ہی ہوں, میری نماز, میرا روزہ, میرا حج, میری زکات, میرے اعمال, میرے اخلاق, میرے معاملات, میرا معاشرہ, میری قبر, میرا حشر, میری دوزخ, میری جنت, میں جانوں میرا کام. مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے صاف صاف لکھا ہے, جو آدمی صرف اپنی ذات کی فکر کر رہا ہے, اپنے متعلقین کی, اپنے دوست احباب کی فکر نہیں کر رہا ہے, اس نے اپنے اوپر نجات کا دروازہ بند کر لیا, اس نے اپنی نجات کا دروازہ بند کر لیا. صاف لکھا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرفۃ القرآن میں. بلکہ نشان کھینچ دیا تواصی بالحق تواصی بالصبر پر, اور یہ فرمایا ہے کہ امت کے خواص, امت کے خواص اور خواص سے مراد یہ فرمایا, یعنی صاف لکھا ہے کہ امت کے خواص بھی اس سے ناواقف ہیں اور اس سے غفلت میں ہیں. میرے دوست بزرگوں, امت کو امت کے حوالے کیا ہے, ایک ایک امتی پر سارے عالم کے انسانوں کی ذمہ داری ہے, ایک ایک امتی پر سارے عالم کے انسانوں کی ذمہ داری ہے,
تیسرائی طور پر سوچنے کی گنجائش ہی نہیں ہے. ایمان اور اعمال صالحہ یہ دو چیزیں ہر آدمی کے ذمے اس کی انفرادی ہے اور تواصل حق تواصل صبر ہر آدمی پر ہر انسان پر سارے عالم کے انسانوں کی ذمہ داری ہے. لیکن عام طور سے ایمان اور اعمال صالحہ کو بولا جائے گا اور عام طور سے ایمان اعمال صالحہ کو یہ ذریعہ نجات سمجھا جائے گا. اللہ تعالیٰ قسم کھا کے فرماتے ہیں ہر زمانے کا ہر انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو چار کام کریں: ایمان، اعمال صالحہ، تواصی بالحق، تواصی بالصبر. یعنی ایک ایک امتی کے ذمے ہے کہ ایک ایک امتی کو پکڑ کر ایمان پر لاوے اور ایک ایک کے ذمے ہے کہ ایک ایک کو پکڑ کر احکامات پر لاوے. جس چیز کو اپنے اندر زندہ کرنا چاہیں اس چیز کی دعوت دیں. یہ تو شیطان نے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے کہ جس عمل کو تو خود نہیں کرتا دوسروں سے کیوں کہتا ہے. اور غلط ترجمہ کرتے ہیں آیت کا: لم تقولون ما لا تفعلون اتعمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم. میرے عزیز دوست بزرگو، صاف صاف لکھا ہے مفسرین نے اس آیت کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے، اس آیت کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آدمی خود عمل نہ کرے وہ دوسروں کو دعوت نہ دے اور دوسروں کو عمل کے لیے نہ کہے. اس آیت کا یہ مطلب ہرگز نہیں، بلکہ بعض مفسرین نے صاف انکار کیا ہے کہ یہ مطلب ہرگز آیت کا نہیں ہے. اور یہ قرآن کی آیت کو غلط مطلب نکالنا ہے اور یہ اپنی ذمہ داری کا احساس نہ ہونا ہے کہ اگر میں نماز نہیں پڑھتا تو نماز کی دعوت نہ دوں، اور میں اگر روزہ نہیں رکھتا تو روزے کی دعوت نہ دوں، میں اگر اعمال صالحہ نہیں کرتا تو اعمال صالحہ کی دعوت نہ دوں، میں اگر ایمان والا ہوں تو میرے اوپر کسی کو ایمان کی دعوت دینے اور اپنے اندر ایمان کو راسخ کرنے کے لیے میرے لیے دعوت کو دینا ضروری نہیں. میرے دوست بزرگو، یہ اس آیت کا غلط ترجمہ اور اس آیت کا اور یہ کہہ دینا علیکم انفسکم کہ اگر اپنی ذات کی فکر کر لو گے تو اپنی ذات کی فکر کرو تو تم دوسرے سے بچے رہو گے. جو آدمی دوسروں کی فکر نہیں کرے گا اور دوسروں کو سارے عالم کے انسانوں کو ایمان پر، اعمال پر، احکامات پر اور تواصل الحق تواصل الصبر کی ذمہ داری سمجھ کر سب کچھ پر لانے کی محنت نہیں کرے گا، میرے دوست بزرگو، وہ شاید اپنا ایمان اور اپنا اعمال بھی کھو بیٹھے گا. نجات کے لیے کافی نہیں ہے اپنی ذات سے عمل کر لینا، نجات کے لیے کافی نہیں ہے اپنی ذات سے ایمان لے آنا. نجات کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں قسم کھا کے فرما رہے ہیں کہ نجات کے لیے چار چیزیں شرط ہیں: سارے تاجر، کاشتکار، ملازم، خواص، عوام، حاکم، محکوم، ملازم، مزدور، مالدار، غریب، ہر ایک کالے گورے، تمام کے تمام خسارے میں ہیں سوائے ان لوگوں کے جو چار کام کریں. اللہ قسم کھا کے فرماتے ہیں، اور ایک زمانے کے نہیں، ہر زمانے کے انسان. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے خسارے میں کہیں زمانے کی قسم نہیں کھائی، لیکن جہاں انسانوں کے خسارے کا مسئلہ آیا وہاں اللہ نے زمانے کی قسم کھا کے فرمایا کہ ہر زمانے کے انسان خسارے میں ہیں. جس زمانے کے انسان دعوت اللہ کے محنت کو چھوڑیں گے اس زمانے کے انسان خسارے میں ہوں گے. تواصی بالحق، تواصی بالصبر، تواصی بالحق امر بالمعروف ہے اور تواصی بالصبر نہی عن المنکر ہے. تواصی بالحق امر بالمعروف اور تواصی بالصبر نہی عن المنکر. یہ دو چیزیں امت پر فرض کی گئی ہیں. لیکن میرے دوست بزرگو، ہمیں معروفات کے ذریعے سے امت کو لانا ہے کہ بھائی یہ بھلائی کا حکم کرتے ہیں اور برائی سے روکتے نہیں،
میرے عزیز دوست بزرگو, جس کو بھلائی کا حکم کیا جائے گا اور وہ بھلائی پہ آ جائے گا, برائی تو خود چھوڑ دے گا. برائی خود چھوڑے گا, اس لیے کہ اللہ تعالی نے معروفات کے اندر منکرات کے چھوڑنے کی تاثیر رکھی ہے. بلکہ ہم قرآن پر ایمان لائے ہیں اور کہتے ہیں ذالک الکتاب العلی بصیر, قرآن میں یہ قرآن, اس میں جو کچھ کہا گیا اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس قرآن کا فیصلہ ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, اتنی نماز پر امت کو لاؤ گے یہ امت منکرات خود چھوڑے گی, کہ نماز اسے منکرات چھوڑاوے گی, نماز منکرات خود چھوڑاوے گی. امر بالمعروف کے لیے قوت کا ہونا, سلطنت کا جو ہے سلطہ کا ہونا اور قوت کا ہونا اور بادشاہت کا ہونا اور ہتھیار کا ہونا کوئی شرط نہیں ہے. برائی کا حکم ایک ننگا بھوکا فقیر ہر ایک کر سکتا ہے, لیکن برائی سے روکنے کے لیے پھر اس کے لیے استطاعت کا ہونا شرط ہے. من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ. ہاتھ کی بھی قوت چاہیے گی, زبان کی بھی قوت چاہیے گی. اگر یہ قوت اس کے پاس نہیں ہے تو اس کو اجازت ہے کہ ہاں اگر اس طرح طاقت نہیں رکھتا تو یہ کر, یہ نہیں طاقت تو یہ کر. لیکن بڑائی کا حکم کرنے میں کوئی شرط نہیں لگائی گئی کہ معروفات کے ذریعے سے امت کو اس طرح لاؤ کہ منکرات امت خود چھوڑ دے. منکرات امت خود چھوڑ دے, یہ معروفات امت سے منکرات کو چھوڑوا دیں گے. اس لیے میرے دوست بزرگوں, ہماری اس ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ بھائی میں اپنی ذات سے نہیں ہوں, میں اپنی ذات سے نہیں ہوں, سارے عالم کے انسانوں کی مجھ پہ ذمہ داری ہے, سارے عالم کے انسانوں کی مجھ پہ ذمہ داری ہے کہ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس چیز کو دعوت کے ذریعے سے امت کو اس پر لاؤ, تاکہ دعوت کے ذریعے سے وہ چیز اپنے اندر پیدا ہو جاوے. ایک ہے مصلح بن کے کام کرنا, ایک ہے صالح بن کے کام کرنا. اپنے اندر اتارنے کے لیے جو کرے گا اللہ اس کو صالح بنائے گا, پھر اللہ اس کو مصلح بنائے گا. اور جو آدمی مصلح بن کے کام کرے گا وہ کیونکہ صالح نہیں ہے اور امت کی اصلاح کے لیے کر رہا ہے, امت کی اصلاح کے لیے جو حکم امت کی اصلاح کے لیے دیا جاتا ہے وہ حکم تو امت کو چبھتا ہے, وہ بات امت نہیں مانتی کہ میری اصلاح کے لیے کہی جا رہی ہے. ہم اپنی اصلاح کے لیے کہیں گے, اپنے اندر اتارنے کے لیے جس ذات کو کہیں گے اللہ تعالیٰ اس ہمارے اندر اس کی حقیقت کو اتارے گا. اور جب کسی چیز کی حقیقت اپنے اندر اتر جاتی ہے تو پھر اس بات کے اندر تاثیر پیدا ہو جاتی ہے, اس بات کے اندر تاثیر پیدا ہو جاتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے تمام لائنوں کی قربانی دلوا کر, بیوی کی لائن کی, بچے کی لائن کی, وطن کی لائن کی, ساری قربانی دلوا کر اور کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا, کہ بات میں ایسی قوت ڈالی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سارے عالم کے انسانوں کو, سارے عالم کے انسانوں میں حج کا اعلان کروا دیا. یوں کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے میری بات کون سنے گا, میری بات کہاں تک پہنچے گی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آواز لگانا تمہارا کام, پہنچانا ہمارے ذمے ہے, پہنچانا ہمارے ذمے ہے. میرے عزیز دوستو بزرگو,
جب ہم ایک بات کو کہتے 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 اپنے اندر اس کی حقیقت کو پیدا کر لیں گے, اللہ تعالیٰ اس بات کو لوگوں قلوب تک پہنچا دے گا. اللہ تعالیٰ نے اس وادی میں سے جس کو چاروں طرف سے پہاڑوں میں گھیرا ہوا ہے حضرت علیہ السلام کی آواز کو سارے عالم میں پہنچا دیا, اور محبوبیت اور مقبولیت اس درجے کی عطا فرمائی, یاتوک رجالا کہ سارے عالم کے انسان تمہارے پاس پیدل چل چل کر آئیں گے. وَعَلَىٰ كُلِّ بَامِرِ يَعْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجِّنْ عَمِيقِ, دشوار گزار گھاٹیوں سے مشاق اونٹیوں پر, وہ دیکھ لو دیکھ لو سارا عالم کیسا کھینچا جاتا ہے بیت اللہ پر. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں پر ان کی بات کی قوت ان کی زبان میں رکھ دی. اس طرح جس چیز کو امت میں ہم پیدا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کی حقیقت ہمارے اندر اتار دے گا. اب ہر ایک کو دعوت دو, ہر ایک کے سامنے اللہ کی ذات کی بڑائی, اللہ کی ذات سے ہونے, اللہ کی ذات عالی سے مسائل کے حل کا ہر ایک کو یقین دلاؤ کہ جہاں جہاں سے تم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہو وہاں سے نہیں ہو رہا ہے, کرنے والی ذات محض اللہ کی ہے. اس کا ماحول قائم ہو جائے. میرے عزیزوں سے بزرگو, اصل جو محنت ہے اور محنت کا مقصد ہے وہ تو ماحول کی تبدیلی ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, کہ اللہ تعالیٰ جب بدلتے ہیں جب اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ کرنے ہم. اللہ تعالیٰ کا سارا نظام بدل جاتا ہے انسان کے ساتھ. اگر اللہ کی رضا والے, اگر اپنی رضا والے فیصلے کروانا چاہیں ہم تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا والے کام اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی والے کام کرنے ہوں گے. جیسے جیسے اعمال اللہ کی رضا کے آسمانوں پر پہنچتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کی رضا کے مطابق فیصلے آسمان سے نازل ہوتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے ہم اپنے محنت کے رخ کو بدلیں, اور محنت کے رخ کو بدل کر انبیاء علیہ السلام والی محنت کا رخ ہم اختیار کریں. تو اس میں یہ نہیں کہا جائے گا کہ بھائی جو آدمی جو محنت کر رہا ہے ٹھیک ہے, بلکہ اس نے اپنے آپ کو نبی والی محنت پر لانا ہوگا, انبیاء والی محنت پر لانا ہوگا. اور انبیاء والی محنت پر آ کر جب آدمی اس محنت پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ کا تاکید کے ساتھ وعدہ ہے کہ جن کی محنتیں صحیح ہوں گی ہم انہیں ضرور بھی ضرور ہدایت دیں گے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اللہ تعالیٰ نے کسی بھی چیز پر اتنی تاکید سے ہدایت کی دینے کا وعدہ نہیں فرمایا جتنی تاکید سے اپنی راہ کی مشقتوں اور اپنے دین کی محنتوں پر ہدایت کے دینے کا وعدہ فرمایا ہے. میرے عزیز دوست بزرگوں, اس کے لیے ہمیں قربانیاں دینی ہوگی. اس وقت تک اس امت کی اصلاح نہیں ہوگی جب تک یہ امت وہ نہ کرے جس پر اللہ نے اس امت کے پچھلوں کی اصلاح کی ہے. جب تک امت وہ نہیں کرے گی جو اس امت کے پہلے نے کیا ہے, جب تک امت اس پر نہیں آئے گی. دینی و تبلیغی بیانات کا واحد مرکز اسلامی کیسٹ 231 بستی حضرت نظام الدین نئی دلی 13 نزدیک نظام الدین مرکز, فون نمبر 4638259. اعلان کر کے کہہ دیا وما علینا الا البلاغ, خط لکھ کر کہہ دیا وما علینا الا البلاغ, پوسٹر لگا کر کہہ دیا وما علینا الا البلاغ. یہ کوئی کام کسی نبی کا نہیں ہے. اپنی ذات سے چل کر جانا
اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنے وطن کو، اپنے کاروبار کو، اپنے گھرانے کو، ہر ایک کو چھوڑ کر نکلنا. یوں کہ ہر ایک کو چھوڑ کر اس لیے نکل رہا ہوں تاکہ بے غرض ہو کر نکلوں، اغراض کو چھوڑ کر جاتا ہوں. یوں کہیں گے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی تشکیل، ایسی تشکیل، ایک تشکیل ہوئی جس میں کہتے ہیں کہ ہندوستان سے گزر ہوا ہے. مقام عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کے مولانا عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہندوستان سے، اس کا احتمال ہے کہ آیا ہندوستان سے گزر ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. افغانستان کے راستے سے آئے تھے، ہندوستان سے گزر ہوا ہے یا نہیں ہوا، مورخین کو اختلاف ہے. یہ فرماتے تھے کہ جب تم وہاں خدا کے دین کے تقاضے پر انبیاء کی نقلیں اتارو گے، جہاں انبیاء کا گزرنا محتمل ہے کہ گزرے ہیں یا نہیں گزرے، جب تم وہاں انبیاء کی نقل اتارو گے اور صحابہ کی نقل اتارو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور ضرور بھی ضرور ہدایت دے گا. اور پھر فرماتے تھے کہ وہ عرب ممالک اور وہ علاقے جہاں انبیاء کے مسکن ہیں، جہاں انبیاء یقیناً وہاں انبیاء کا گزر ہوا ہے، یا وہ علاقے، یہ علاقے جہاں انبیاء نے محنتیں کی ہیں، اگر وہاں گزرو گے تو جب تمہیں کھلی آنکھوں مددیں یہاں نظر آ رہی ہیں خدا کے دین کے تقاضوں پر قدم اٹھانے پر، جب تمہیں کھلی مددیں وہاں نظر آ رہی ہیں جہاں انبیاء کا گزر ہوا یا نہیں ہوا، تو جب تم وہاں جا کے محنت کرو گے جہاں انبیاء کا گزر یقینی ہے، جہاں انبیاء کے مساکین ہیں اور انبیاء کے یہ وطن ہیں اور انبیاء کی جگہیں ہیں، وہاں تمہیں کیوں نہیں یہ ہدایت نظر آئے گی اور وہاں تمہیں کیوں نہیں نصرت کھلی نظر آئے گی. جب تم یہاں دیکھ رہے ہو کہ خدا کے دین کے تقاضوں پر قدم اٹھانے میں کھلی نصرتیں ہیں، تو یہ کہیں کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہاں سے گزر ہوا تو یہ سب سے لمبی تشکیل تھی. اتنی لمبی تشکیل کے بعد، بھائی دھیان سے بات سنو، نہضات کو بٹھا دو جو کھڑے ہوئے ہیں، بھائی بٹھانا ذرا ان کو. جو کہیں اتنی لمبی تشکیل کے بعد اتنی اجازت ملی ہے ابراہیم علیہ السلام کو گھر جانے کی کہ آپ گھر جا سکتے ہیں لیکن سواری سے اترنے کی اجازت نہیں ہے، سواری سے اترنے کی اجازت نہیں، سواری سے اترنے کی اجازت نہیں ہے. کہ اچھا جی یہی کروں گا. چنانچہ آئے بیوی سے، بیوی نے کہا اترو، کہ نہیں سواری سے اترنے کی اجازت نہیں ہے، صرف آنے کا اور حال دیکھ کر، گھر کا حال دیکھ کر واپسی کا حکم ہے، کہ جاؤ بیوی بچوں کو دیکھاؤ، اترنے کی اجازت نہیں ہے. اتنی لمبی تشکیل ہوئی ہے، اس تشکیل کے بعد اترنے کی اجازت نہیں دی سواری سے. بیوی نے کہا کہ یہ اتنا لمبا سفر کر کے آئے ہو، پورا سر مٹی سے غبار سے بھرا ہوا ہے، آپ کا سر دھو دوں؟ بال انبیاء کی سنت ہے، لیکن یاد رکھنا انبیاء والے بال، یہود و نصارہ والے نہیں. بال انبیاء کی سنت ہے، بالوں میں مٹی بھری ہوئی تھی. بیوی نے کہا کہ بال سنوار دوں، ذرا نیچے آ جاؤ، کہ نہیں نیچے آنے کی یہ اجازت نہیں ہے. سواری پر بیٹھے بیٹھے ادھر بیوی پتھر پہ کھڑی ہوئی اور سر جھکایا دائیں طرف. بیوی سے کہا کہ تم یہ حصہ دھو دو. بیوی نے سواری پر بیٹھے بیٹھے نیچے کھڑے ہو کر سر کا ادھر کا حصہ دھویا، پھر کہا کہ ادھر آ جا، ادھر آ گئی پتھر پہ کھڑی ہوئی، ادھر سر جھکایا، ادھر کا حصہ دھو دیا. صرف اتنا قیام ہوا ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دو تشکیلوں کے درمیان اپنے گھر میں. رخ صحیح ہوئے بغیر ایسی تشکیلیں نہیں ہو سکتی. جن کا رخ تجارت کی طرف، جن کا رخ زراعت کی طرف، جن کا رخ ملازمت اور زمینداری کی طرف ہوتا ہے، ان کی تشکیلیں ایسی نہیں ہوا کرتی. جن کے رخ صحیح ہو جایا کرتے ہیں، اور رخ کا صحیح ہونا یہی ہے کہ مجھ سے جس طرف قدم اٹھوایا جا رہا ہے مجھے اس
اس طرف قدم اٹھانے سے مسائل کے حل ہونے کا یقین ہو, مسائل کے حل ہونے کا یقین ہو. مسائل کے حل کی نیت نہیں, مسائل کے حل کے لیے جماعت میں جانا, نیت کر کے جانا کہ میرا مسئلہ حل ہو جائے گا, یہ تو صاف صاف کہنے میں کوئی حرج نہیں. اگر کسی بھی غیر مخلوق جاندار یا بے جان پر نظر مان لی جائے کہ اگر یوں ہو گیا تو یوں کر لوں گا, اگر یہ ہو گیا تو فلاں جگہ مخمل چڑھا دوں گا, اگر یہ کام ہو گیا تو فلاں جگہ کھانا کھلا دوں گا, اگر یہ کام ہو گیا تو وہاں ایک قطر باندھ دوں گا, یہ نظر مان لی اگر کہ یوں ہو گیا تو یوں کر دوں گا, بقو مانا اشار رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر جماعت میں بھی جا رہے ہیں اسی خیال سے کہ جماعت میں اس لیے جا رہا ہوں کہ میرا مریض ٹھیک ہو جائے, جماعت میں اس لیے جا رہا ہوں کہ میرا مقدمہ حل ہو جائے, جماعت میں اس لیے جا رہا ہوں کہ میرا قرضہ ادا ہو جائے, فرماتے تھے کہ ہمارے پاس آنے والا جو مجمع ہے اللہ کے راستے میں جانے والا, یہ دو چیزیں لے کر آ رہا ہے. جب تک یہ دو چیزیں لاتا رہے گا, یہ دو چیزیں لاتا رہے گا جب تک, اس وقت تک نہ یہ کلمے کی حقیقت کو سمجھ سکے گا اور نہ تقاضے پر قدم اٹھا سکے گا. نہ تقاضے پر قدم اٹھانا ہوگا, نہ کلمے کی حقیقت کو سمجھے گا, جب تک یہ دو چیزیں لے کر آتا رہے گا. فرماتے تھے وہ دو چیزیں کیا ہیں, ایک تو فرصت لے کر آئے گا, فرصت, اور دوسرے عذر لے کر آئے گا کہ جی میں جماعت میں اس لیے آیا ہوں, مجھ سے تشکیل والوں نے یہ کہا کہ اگر تم جماعت میں چلے گئے تمہارا کھویا ہوا مل جائے گا, تمہاری دکان چھنی ہوئی واپس ہو جائے گی, تمہاری زمین دبائی ہوئی مل جائے گی, میں تو اس لیے جماعت میں جا رہا ہوں تاکہ میرے یہ مسائل حل ہو جائیں. دیکھو میرے عزیز دوستو, ایک تو ہے مسائل کے حل کی نیت کے لیے قدم اٹھانا خدا کے دین کے تقاضے پر, ایک ہے مسائل کے حل کے یقین کے ساتھ قدم اٹھانا خدا کے دین کے تقاضے پر. مسائل کے حل کے لیے, مسائل کے حل کے لیے قدم اٹھانا, یہ قدم اٹھانا اپنی ذات کے لیے ہے. اس میں چاہے کاشتکار کو نکال دو, چاہے ملازم کو نکال دو, چاہے تاجر کو نکال دو, سرمایہ دار کو نکال دو, وزیر اعظم کو نکال دو, جس کو چاہے نکال دو, اس لیے کہ مسائل مصیبتیں سب پہ آئی ہوئی ہیں, حالات میں سب دو چار ہیں جتنے بھی ہیں. اگر یہی نکلنے کی وجہ ہے تو صرف محض اپنی ذات کے لیے ہے, اور جب اس کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا یہ خدا کے دین کے تقاضے پر نہیں اٹھے گا کہ میں کی جماعت میں جاؤں, کیا میرا کوئی مسئلہ اٹکا ہوا ہے؟ اگر یہی وجہ نکلنے کی ہے تو غیر مسلم بھی نکل سکتا ہے, یہی وجہ نکلنے کی ہے تو وہ بھی نکل سکتا ہے جو خدا پر ایمان نہیں رکھتا. مولانا اسرار رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم اس راستے میں قدم اٹھائیں گے امت کے دنیا اور آخرت کے مسائل کے حل کے یقین کے ساتھ, کہ امت کے دنیا اور آخرت کا مسائل یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ اس راستے میں ہے, امت کے مسائل کا حل اس راستے کے اندر ہے, اس یقین کے ساتھ قدم اٹھانا ہے. تو یہ کہیں کہ اس کو کہتے ہیں رخ کا صحیح ہونا. تو آنے والے دو چیزیں لے کر آئیں گے, فرصت لائیں گے اور عذر لائیں گے کہ میں تو اس عذر کی وجہ سے آ گیا ہوں, یا یوں کہیں گے کہ میں مجھے فرصت تھی اس لیے آ گیا ہوں. جماعت میں کیوں جا رہے ہو؟ کہ فرصت ہے. اگر فرصت میں آ رہا ہے تو تجارت کرنا اہم ہوا, اگر فرصت میں جا رہا ہے تو کاشتکاری زمیندارہ اہم ہوا, اگر فرصت میں جا رہا ہے تو ملازمت, مجھے ملازمت کا کام اہم ہوا. تشکیل کرنے والے تشکیل کرتے ہیں, بتلاؤ پہلی فرصت میں کون چار مہینے لگائے گا؟ کیسا غلط عنوان ہے. ارے یوں کیوں کہتا ہے پہلی فرصت میں, یوں کیوں نہیں کہتا پہلی مشغولی میں کون چار مہینے لگائے گا؟ یہ کیوں کہتا ہے پہلی فرصت میں کون چار مہینے لگائے گا؟ تو گویا نے سارے سننے والوں کو اس پر ڈال دیا کہ جب تک تمہارے پاس فرصت نہ ہو اس وقت تک تم
جماعت میں نہ جانا. اور فرصت کب ہوگی جب یہ سارا جھمیلا ہمارے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا کہ تاجی کی لاش پڑی ہوئی ہے تجارت سے کوئی تعلق نہیں رہا, زمیندار کی لاش پڑی ہوئی ہے کہ اپنے زمیندار سے کوئی تعلق نہیں رہا, کیونکہ اس سے پہلے کسی کے پاس فرصت نہیں ہے. فرصت تو جب ہوتی ہے جس کا ہاتھ پیر حرکت کرنے بند کر دیتے ہیں, کیونکہ اب فرصت ہو گئی ہے کہ لے جاؤ اسے جماعت میں, لے جاؤ اسے کو جماعت میں, یہ کسی کام کا نہیں ہے. نہیں میرے عزیز دوستو, اس کام کی اہمیت تو ہمارے اندر اس سے آئے گی کہ ہم اس کام میں مشغولی میں نکلیں. لیکن کیونکہ محنت کا رخ بدلا ہوا ہے, اس لیے ہر آدمی اپنے آپ کو اس کام میں مشغول تر سمجھ رہا ہے جو کام اس کے کرنے کا نہیں ہے. قرآن نے کہیں نہیں فرمایا ہم نے تمہیں تاجر بنایا ہے, ہم نے تمہیں کاشتکار بنایا ہے, ہم نے تمہیں زمیندار بنایا ہے. اگر کہیں تجارت کا لفظ آیا بھی ہے تو کیا کہا ہے, هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم, آیا غفلت والی تجارت عذاب علیم سے نجات دلا سکتی ہے؟ کہ جو تجارت غفلت میں ڈالے ہوئے خدا کے دین کی محنت سے وہ نجات دلا سکتی ہے؟ رجال اللہ تلہیم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ, کیونکہ تجارت وہ والی تجارت, وہ تھے مرد میدان جو تجارت کیا کرتے تھے کہ ان کی تجارت ان کو خدا کے ذکر سے غافل نہیں کرتی تھی. کیا مطلب ہے کہ تجارت میں خدا کے دین کے احکامات, کہ اس تاجر کو دیکھو تو خدا یاد آئے کہ کیسا انصاف والا ہے, اللہ بھی انصاف والے ہیں, یہ بھی ظلم نہیں کرتا, وما یظلم ربک وما کان یظلم ربک احدا, کہ تیرا رب بھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا, وما ربک بظلام للعبید, یہ بھی ظلم نہیں کرتا, اس کا رب بھی ظالم نہیں ہے. اسے کہتے ہیں ذکر تجارت کا, کہ یہ آدمی اپنی تجارت میں ذاکر ہے, کہ اپنی تجارت معاملے کا اتنا صاف ہے کہ خدا یاد آ جائے دیکھ کر کہ ہاں خدا کا حکم زندہ ہو رہا ہے, کہ یہ تاجر پابند ہے, کیونکہ خدا نے کہیں تجارت کرنے کا حکم قرآن میں نہیں دیا کہ تجارت کرو. ہاں خرچ کرنے کے احکامات, خرچ کرنے کے فضائل, خرچ کرنے پر وعدے, خرچ کرنے پر خدا کی طرف سے اس سے دگنے اور تگنے اور چوگنے کا ملنا, اور واللہ یضاعف لمن یشاء, خدا جتنا چاہے جس کے بدلے میں جتنا چاہے دے, اس کو یہ تو ہر جگہ ملے گا. لیکن کمانے کے فضائل ہوں یا خرچ کرنے کے فضائل ہیں یا خدا کی دین کی محنت کے فضائل ہیں, یوں نہیں کہا جو خوب محنت تجارت میں کریں گے ہم انہیں خوب مال دیں گے, جو خوب محنت زراعت میں کریں گے ہم انہیں خوب غلہ دیں گے, جو خوب محنت ملازمت میں کریں گے ہم انہیں خوب ترقی دیں گے. یعنی والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, ہمارے راستے اور ہیں دنیا کے راستے اور ہیں, جو ہماری لائن میں محنت کرے گا ہماری طرف بڑھے گا آخرت کو سامنے رکھ کر قدم اٹھائے گا ہم اس پر اپنی خیر کی راہیں کھول دیں گے. تو یہ کہیں کہ ہم خدا کے دین کی محنت کے لیے جو نکل عرض کیے, اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ, اسلامک آڈیو کیسٹ, سبھی طرح کے نعت, تقریر, قرات اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ, اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر, 231 بستی نظام الدین, نئی دلی, 13.